अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, रमज़ान और हम में बहुत खुश आमदीद। मैं हूँ शिफा यूसुफज़ई और मैं हूँ वैस मंगलवाला। मेरी तरफ से भी आप सबको अस्सलाम वालेकुम। मैं यहाँ खैरियत से हूँ और आपकी खैरियत खुदावंद से नेक मतलूब है। आज के प्रोग्राम का आगाज़ जिस खबर से कर रहे हैं बड़ी ही खूबसूरत खबर है और इस खबर को उस वक्त भी देते हुए बड़ी मुखालफत सही दुनिया की तरफ से हुई थी। सदर अर्दोगान के हवाले से नाजरीन ये खबर है और तुर्की की ये खबर है कि तुर्की की तारीखी जो मस्जिद है हाया सोफिया, उसमें यकम रमज़ान को हज़ारों नमाजियों का समंदर उमड़ आया था। 86 साल बाद पहली मरतबा रमज़ानुल मुबारक के दौरान हाया सोफिया में नमाज तरावी का अहतमाम किया गया। और तुर्की में यकम रमज़ान दीगर अरब ममालिक की तरह 13 अप्रैल को शुरू हुआ था और कुछ अरसा कबल तुर्क सदर रजब तैयब अर्दोगान ने मगरबी ममालिक की भरपूर मुखालफत के बावजूद भरपूर मुखालफत, मतलब आप अंदाज़ा नहीं लगा सकते किस कदर खबरें छपी थी और क्या क्या खबरें छपी थी तुर्की और सदर अर्दोगान के हवाले से दुनिया के आलमी जरीदों में। भरपूर मुखालफत के बावजूद उन्होंने आया सोफिया को दोबारा से मस्जिद का दर्जा दिया था और इससे कबल आया सोफिया को उस्मानी सल्तनत के खात्मे पर मस्जिद से चर्च में तब्दील कर दिया गया था। अब इसे सदर तैयब अर्दोगान ने दोबारा मस्जिद में कन्वर्ट कर दिया। अच्छा, ये एक ऐसा काम था कि जिसके ऊपर वाकई वो जो वेस्टर्न वर्ल्ड है जिसके अंदर एक हिपोक्रेसी है, मतलब आप अंदाजा लगाए खामखा भाई मेरा मुल्क, मैं सदर हूँ, मेरा फैसला, मेरी आवाम खुश है, तुम कौन हो बीच में। ये चीज़ें जब हम एतराज़ करते हैं, बहुत सारे वेस्टर्न ममालिक में ऐसे कवानीन हैं, जब उन पर एतराज़ किया जाता है तो वो कहते हैं कि हमारा मुल्क हमारी मर्जी। अच्छा, तो और ये अवैस दुनिया जब उन पे किसी उनके फैसले पे एतराज़ करती है तो वो अपना फैसला नहीं बदलते। अपना फैसला नहीं बदलते, बिल्कुल। बतौर मुसलमान हो जाएं या कमज़ोर मुल्क कह लें या जो भी कह लें, हम फिर भी अपने फैसलों को रिविजिट कर लेते हैं बहुत मरतबा। वो लोग तो जिधर लेकिन हमें भी रिविजिट नहीं करना चाहिए, हमें भी डटे रहना चाहिए। देखिए ना किस कदर खूबसूरत विजुअल्स हैं इस जगह के। आया सोफिया में जो नमाजियों का एक समुंदर उमड़ आया और तरावी की नमाज वहाँ पर अदा की गई। हमारी दुआ यही है कि अल्लाह ताला हर मुसलमान को इस रमज़ान में वो जिस मुश्किल में है, ज़रा अगर बात करें फ़लस्तीन की, वहाँ पर बहुत सारे लोग ऐसे हैं कि जो कि नमाज शायद अदा नहीं कर सके हों, कश्मीर के लोगों पर क्या सूरत हाल होगी। तो ये तमाम लोग ऐसे हैं कि अल्लाह ताला उन सबको उनकी मुश्किलात जो है उनसे दूर करे। और जिस तरीके से ये लोग तरावी की नमाज़ अदा कर रहे हैं, उसी तरीके से हर शख्स, हर मुसलमान अपने अपने वतन में तरावी की नमाज़ और जो दीगर नमाज़ें हैं वो अदा कर सके। ये तो हो गया जी आया सोफिया का वाक़या। अब हम ज़रा जाएंगे, हमारे एक प्रोग्राम का बड़ा ख़ास सेगमेंट है जिसमें हम सहाबा कराम की बात करते हैं, वो सहाबा जो कि सितारों की मानंद है। आज एक बड़ा ही अजीब सा वाक़या है और ये वाक़या है हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आखिरी दिनों से कुछ पहले का, जब उनकी तबीयत कुछ नासाज थी। एक नमाज के बाद हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐलान फरमाया कि तमाम नमाजी जो थे वहाँ पर उनके सामने ऐलान फरमाया कि अगर किसी को मुझसे किसी भी किस्म का कोई बदला लेना हो तो वो ले ले। कभी मैंने किसी से कोई ऐसी बात की हो जो उसे नामुनासिब लगी हो, ज़ाहिर ऐसा हो तो नहीं सकता, लेकिन हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बड़ाई है, उनकी अज़मत है कि उन्होंने तमाम लोगों से ये कहा कि अगर कभी कोई किसी किस्म का ऐसा मामला हो जिसका तुम आज बदला लेना चाहते हो तो मैं बदला देने के लिए यहाँ पर मौजूद हूँ। और बार बार उन्होंने ये बात की। बेसिकली जिस तरह से आखिरी अयाम में कोई भी शख्स ऐलान करता है कि अगर मैंने किसी का कर्जा देना है तो वो इस वक्त आके बता दे और मेरे घर वालों को भी पता चल जाए और सबको, तो ये सारे ऐलान हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कर दिए कि अगर किसी भी मामले में कोई भी चीज़ मैंने आपकी तरफ की हो तो आप मुझसे आज आकर बदला ले सकते हैं। अब ज़ाहिर है सहाबा कराम क्या उठते, उनके लिए तो आपकी बदला लेने का सोच भी कैसे सकता, लेकिन एक शख्स वहाँ पर उठ खड़ा होता है, एक शख्स वहाँ उठ खड़ा होता है। उनका नाम था हज़रत उकाशा इब्न वहसन अल असदी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, सहाबी, बड़े ज़बरदस्त सहाबी। अच्छा, ये बदर और ओहद में लड़ने वाले सहाबी, और उनके लिए तो बशारत है, बिल्कुल जन्नत की बशारत है। जिसने बदर का जो है वो गज़वा लड़ा था वो तो अजीम तरीन सहाबा में शुमार होते हैं। तो अब ये खड़े होते हैं और कहते हैं कि मुझे बदला लेना है। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जी किस बात का बदला? तो उन्होंने कहा कि जब बदर में आप एक मरतबा सफ़े बनवा रहे थे तो उन सफ़े बनाने के दौरान आपने मुझे सीधा करने के लिए छड़ी से एक तरफ किया तो वो छड़ी मुझे लगी मेरे सीने पर और उससे मुझे तकलीफ़ हुई थी, मुझे आज इसका बदला लेना है। तो ये बात तो बाकी सहाबा ने जब सुनी होगी तो वो तो अच्छा, अब आप मामला सुने, ये बाकी सहाबी खड़े होते हैं सब, हज़रत अबू बकर हैं, हज़रत उमर हैं, हज़रत अली हैं, इमाम हुसैन हसन सब हैं, ये सब जलीलुल क़दर हस्तियाँ वहाँ मौजूद हैं, सब वहाँ मौजूद हैं। सब कहती हैं कि भाई आप ना कीजिए ऐसा, आप हमसे बदला ले लीजिए, आप एक छड़ी का बदला हमसे 100 छड़ी मार कर ले लीजिए, दौलत ले लीजिए, जो चाहे ले लीजिए, मगर ये मत कीजिए। लेकिन हज़रत उकाशा कहते हैं कि नहीं, देखें जो बदला लेना है वो तो मैंने हुजूर से ही लेना है। बिल्कुल सही। अब यहाँ आप सोचें कि उन्होंने तमाम सहाबा जो है वो उन पर पिलना पड़े, उन्होंने कोई हंगामा नहीं कर दिया, वहाँ पर उन्हें मारना नहीं शुरू कर दिया, गुस्सा नहीं करना शुरू कर दिया,
لیکن آپ نے بےچینی تو تھی، بالکل، لیکن یہ نہیں کہ بس فوراً جذباتی ہو جائیں، نہیں، کیونکہ وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے تربیت یافتہ تھے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ لے آؤ جی میری چھڑی لے آؤ. وہ جب چھڑی لائی گئی، اب آپ سوچیں کیفیت کیا ہوگی کہ صحابی دیکھ رہے ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی چھڑی آ رہی ہے، ایک صحابی ہے جو کہہ رہے ہیں کہ مجھے بدلہ لینا ہے آپ سے، اور دوسرے صحابیوں کو تو مجھے ایسا لگ رہا ہے جس طرح اپنے جسم میں تکلیف شروع ہو گئی ہوگی. بالکل، اور یہ صحابی جو ہے انتظار میں کہ ابھی چھڑی آ رہی ہے. بالکل، اور یہ جو صحابی ہیں، یہ صحابی جو ہیں یہ کوئی عام صحابی نہیں ہے. بہت ہی ینگ ایج میں انہوں نے بدر کا معرکہ بھی لڑا، انہوں نے جو ہے وہ احد کا معرکہ بھی لڑا، اور بھی غزوات میں انہوں نے جو ہے وہ شرکت کی، اور انہوں نے بدر کے موقع پر، بدر کے ہی غزوے میں اتنا زبردست طریقے سے یہ لڑے کہ لڑتے لڑتے ان کی تلوار ٹوٹ گئی. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ دیکھا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں ایک چھڑی، ایک درخت کی ایک شاخ دی اور کہا کہ آپ اس سے لڑیں. وہ اس سے لڑنا شروع ہوئے، اور بدر جو معجزوں کا ایک مجموعہ ہے اس میں ان کی یہ چھڑی جو ہے وہ تلوار کی طرح کام کر رہی تھی. اور اس تلوار کا نام جو ہے وہ اسکالرز بتاتے ہیں کہ یہ تھی العون. یہ تلوار تھی جو چھڑی تھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے انہیں دی گئی تھی، اور یہ تلوار بنی ہوئی تھی اس بدر کے معرکے میں. یہ وہ صحابی، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ فرمایا کہ 70,000 لوگ ایسے ہوں گے جو جنت میں بغیر حساب کے داخل کر دیے جائیں گے. اچھا، اب جب یہ فرمایا حضور نے تو باقی صحابہ کرام جو ہے وہ سوچ رہے ہیں، دیکھ رہے ہیں کہ کون ہوں گے، کس طرح ہم ان میں شامل ہو سکتے ہیں. حضرت عکاشہ کھڑے ہوتے ہیں، کہتے ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم آپ میرے لیے دعا کیجئے کہ میں ان میں ہوں. اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے لیے دعا فرمائی، نام لے کر کہ یا اللہ عکاشہ کو ان لوگوں میں شامل فرما. اب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا تو قبول ہونی ہی ہے، تو وہ دعا ہو گئی. عکاشہ بیٹھ گئے، ایک اور صحابی کھڑے ہوتے ہیں، وہ کہتے ہیں میرے لیے بھی دعا فرمائیے. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ نہیں، عکاشہ جو ہے وہ بازی لے گیا ہے. وہ پہلے انہوں نے وہ چیز مانگ لی اور وہ اس میں شامل ہو گئے. اب یہ وہ صحابی ہیں، ان کا سٹینڈرڈ دیکھیں. اور اب وہ کہہ رہے ہیں کہ مجھے بدلہ لینا ہے، اور وہ بدلہ لینے کا موقع آتا ہے. اور بدلہ بھی ایسے لینا ہے کہ چھڑی لگی تھی تو چھڑی ہی مارنی ہے. اب وہ گئے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس، چھڑی ان کے ہاتھ میں. صحابہ جو ہیں وہ کوئی رو رہا ہے، کوئی پریشان ہے. انہوں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ جب آپ نے مجھے چھڑی ماری تھی، یا مجھے جو چھڑی لگی تھی، اس وقت میرے جسم پر کپڑا نہیں تھا. اللہ اکبر. تو اب حضور صلی اللہ مطلب ہے کہ آپ بھی قمیض اپنی اتار دیجئے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے وہ اپنی قمیض اوپر کی، اور یہاں پر حضرت عکاشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کا جو سینہ مبارک ہے وہ چوما اور اپنی محبت کا اظہار کیا. اور انہوں نے کہا کہ میں چاہتا تھا کہ میرے اور آپ کے درمیان جو آخری جو معاملہ ہو وہ یہ معاملہ ہو، محبت کا معاملہ ہو. یہ تھے وہ صحابہ کرام جنہیں ہم ستاروں کی مانند کہتے ہیں. کیا بات ہے، کیا بات ہے. مطلب وہ یہ بھی نہیں برداشت کرنا چاہ رہے تھے آخر میں کہ کوئی کپڑا ہو درمیان میں، تو اس لیے انہوں نے کہا قمیض بھی اتروا. بالکل بالکل بالکل، یہ ہے وہ محبت کا عالم، یہ ہیں وہ لوگ. بالکل صحیح ہے. بہت ہی خوبصورت واقعہ ہوا ہے. آج تو آنکھوں میں ذرا نمی سی آ گئی ہلکی سی سوچ کے، لیکن یہ ہے کہ یہ بار بار ہونا چاہیے تاکہ ہمارا بھی ذرا لہو گرمے اور ہمیں بھی احساس ہو کہ بھئی ان کی محبت کا لیول کیا تھا جو اس وقت ان کے ساتھ تھے، لڑے ان کے ساتھ، مشکلیں کاٹی. ہم تو کوئی کسی اس میں آتے ہی نہیں ہے، مطلب گنتی میں نہیں آتے ہیں یقیناً. لیکن یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں آنے والے جو روز محشر ہے اس میں انہی کے ساتھ آگے پیچھے کہیں کسی دھول کی مٹی کی طرح ہمیں بھی جگہ دے، اور اس قابل بنائے کہ ہم آگے اس وقت ان کو فیس کر سکیں، ایز این امتی ان کے سامنے کھڑے ہو سکیں، شرمندگی نہ ہو ہمیں ان کے آگے کھڑے ہوتے ہوئے. اب بڑھتے ہیں جی ہمارا جو اگلا سیگمنٹ ہے، علم و عمل. اب ناظرین، علم و عمل میں ہمارے ساتھ اسکالر ڈاکٹر جاوید اقبال صاحب موجود ہیں، اور ان سے ہم نے آپ کی جب ملاقات کرائی تھی آخری دفعہ ہمارے پروگرام میں جب یہ آئے تھے تو ہم نے بات کی تھی کہ میں نے پاکستان کے لیے کیا کیا. بالکل، میں نے پاکستان کے لیے ایک اچھا کام کیا کیا. اس حوالے سے ہم نے ڈاکٹر جاوید اقبال سے جب بات کی، آئیڈیا بھی ڈاکٹر صاحب کا تھا، ہم نے کہا کہ ضرور اس کو ہم اپنے پروگرام کا حصہ بنائیں گے. اور آج ڈاکٹر جاوید اقبال صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. سب سے پہلے ہم میں طے یہ ہوا تھا کہ ڈاکٹر صاحب خود بتائیں گے کہ انہوں نے پاکستان کے لیے کیا کیا. السلام علیکم ڈاکٹر صاحب. جی وعلیکم السلام، بہت بہت شکریہ. ایک تو یہ جو آپ باتیں ابھی کر رہے تھے نا، تو واقعی جیسے شفا آپ نے کہا کہ آپ کی آنکھوں میں نمی آ گئی، تو میں بھی اپنی آنکھیں پوچھ رہا ہوں. صحابہ کرام کے ان واقعات کو سن کے جو سبھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے جو سچی محبت تھی وہ واقعی ہمیں ان ستاروں سے پتہ چلتی ہے، اس کی روشنی. بہت بہت شکریہ آپ کی ان تمام باتوں کا. بہت شکریہ سر. جی تو اب وہ پاکستان کا بھی جو رشتہ ہے رمضان سے، اور ہمارا بھی جو لہو گرم ہو جاتا ہے، ذرا ہمیں بھی یاد دہانیاں ہو جاتی ہیں کچھ. رمضان اللہ کا شکر ہے کہ یہ مہینہ ہمیں ملا ہے. تو پاکستان کا بھی رشتہ جو ہے ہم سے، اور رمضان سے 27 رمضان المبارک پہ پاکستان جو ہے وہ نمودار ہوا تھا نقشے پر دنیا کے.
تو آپ نے بتانا تھا کہ اب آپ نے پاکستان کے لیے ایک اچھا کام کیا کیا. آج آپ کی باری ہے. جی بہت شکریہ. تو شاید آپ لوگ یہ توقع کر رہے ہوں گے کہ میں کوئی بہت بڑا کوئی کارنامہ بیان کروں گا جو کہ پاکستان کی یعنی اکانومی میں کنٹریبیوٹ کرے گا, یا بہت بڑا میڈیکل سائنس کا. لیکن مجھے یاد ہے جب ہم چھوٹے چھوٹے تھے, تو آپ تو بہت ہی چھوٹے چھوٹے ہوں گے, تو ایک ترانہ تھا, میں بھی پاکستان ہوں تو بھی پاکستان ہے. بالکل تو بالکل. اس کا مجھے مطلب سمجھ میں نہیں آتا تھا کہ اس کا کیا مطلب ہے, لیکن مجھے بہت بعد میں سمجھ میں آیا کہ اصل میں پاکستان تو میں اور آپ ہیں, یہ جو لوگ یہاں رہتے ہیں وہ پاکستان ہے. تو اب جب ہم پاکستان میں رہنے والے لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا کرتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ہم پاکستان کے لیے آسانی پیدا کر رہے ہیں اور پاکستان کا کام کر رہے ہیں. تو میں آپ کو ایک چھوٹا سا واقعہ سنا رہا ہوں, اور اس واقعے میں نام اور مقام بدل دوں گا تاکہ کسی کی سب لوگ ٹی وی دیکھتے ہیں. تو وہ بالکل ایسا ہی تھا کہ ہمارے گھر کے سامنے ایک صاحب تھے جو کوڑا اٹھایا کرتے تھے, اور وہ ایک اپنے چھوٹے سے ٹھیلے پہ آتے تھے اور وہ اس کو کہیں بیچ دیتے تھے. تو وہ ایک دن پتہ لگا کہ وہ فوت ہو گئے, اور ان کی جو اہلیہ آئیں تو انہوں نے کہا جی ہمارے تو 10 بچے ہیں اور بالکل کھانے کو کچھ نہیں ہے اور وغیرہ وغیرہ. تو وہ کچھ تھوڑی امداد جو ہے کچھ لوگ کرتے تھے, اور میری اہلیہ بھی اور میری بہو وہ ان کی کبھی مدد کرتی تھی. اچھا, ایک دفعہ انہوں نے آ کے یہ کہا کہ بھئی میرا تو جو ہے نا گھر بارش کی وجہ سے بہت بھیگ گیا ہے, تو ہمیں ایسے خیال آیا کہ ہم ان کے گھر جائیں. تو میں, میری بہو, میری جو اہلیہ ہیں, ہم ان کے گھر گئے. جب ان کے گھر گئے تو ان کا گھر ایک دیوار تھی, اور اس دیوار کے ساتھ 2 یعنی ڈنڈوں کے ساتھ ایک کپڑا ٹانگا ہوا تھا جس کے نیچے 10 افراد جو ہیں وہ بیٹھے ہوئے تھے دھوپ کے اندر. اور ہمیں یہ پتہ لگا کہ وہ جو چھوٹا سا ایک پلاٹ تھا جو کہ کسی وجہ سے ان کا تھا, اس میں کوئی نلکا نہیں ہے. ہمیں یہ بھی پتہ لگا کہ وہاں رفع حاجت کی کوئی جگہ نہیں ہے, اور وہ رفع حاجت کی ضرورت کو کیسا پورا کرتے ہیں وہ ایک بہت ہی خوفناک یعنی ایک سٹوری ہے کہ کیسے وہ کرتے تھے. تو ہم بہت, ہمارا دل برداشتہ ہوئے. تو ہم سوچ بھی نہیں سکتے تھے کہ کسی کے گھر میں نلکا بھی نہیں ہوگا اور یہ کہ رفع حاجت کی کوئی جگہ بھی نہیں ہوگی. تو واپس آ کے ہمیں خیال آیا کہ یار یہ ہم نے کبھی اس بات کو غور ہی نہیں کیا. تو ہم سب لوگوں نے گھر میں بیٹھ کے یہ فیصلہ کیا کہ اس دفعہ رمضان شریف میں جو زکوٰۃ ہوگی نا, وہ سب لوگ اپنی زکوٰۃ کو, کسی کو کوئی آٹا لے دیا, کسی کو کوئی کپڑے لے دیے, اس طرح تو ہم کرنا بھی چاہیے. لیکن ہم اس طرح کرنے کی بجائے ہم سارے کے سارے اکٹھے کر کے اس پورے خاندان کی کوالٹی آف لائف کو امپروو کریں گے. لہٰذا ہم نے ایک ٹھیکیدار صاحب سے بات کی. ہم نے کہا کہ بھئی سادہ سے یہاں یہ نقشہ 2 کمرے بنا دیجئے, ایک باتھ روم بنا دیجئے, اور ایک پانی کا بندوبست کر دیجئے, اس کے ساتھ ایک فلٹر لگا دیجئے. تو وہ سارے یعنی ہم جو فیملی کے لوگ تھے سب نے اپنی یعنی زکوٰۃ اکٹھی کر کے, تو ہم نے یہ کیا کہ وہ ایک خاندان کے اوپر خرچ کی. اور بہت ہی یعنی مجھے خوشی ہوئی جب وزٹ کر کے آئے کہ وہ سارے بچے جو ویسے بیچارے زمین پر بیٹھے ہوئے تھے, تو وہ ایک گھر میں ایک چھت کے نیچے موجود تھے. اور اتنی اچھا, اب یہ سارا واقعہ میں نے, جیسے عربی کا ایک لفظ ہے تحدیث بن نعمت کا شکریہ ادا کرنے کے لیے, یعنی اس واقعے کو بیان کرنے کے پیچھے مقصد یہ نہیں ہے کہ ہم نے کوئی کمال کیا. مقصد یہ ہے کہ اللہ پاک نے کتنا کرم کیا کہ ہمیں یہ توفیق ملی کہ ہم اللہ کی مخلوق کے لیے خرچ کر سکے. تو اس لیے میں یہ اس واقعے کے آخر میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ یہ واقعہ میں نے صرف اس موٹیویشن کے لیے سنایا ہے کہ ہم سب بھی اپنے ارد گرد نظر دوڑائیں اور دیکھیں کہ ہمارے ارد گرد رہنے والے لوگوں کی کوالٹی آف لائف میں ہم کتنی امپروومنٹ کر سکتے ہیں. اگر ہم لوگوں کی کوالٹی آف لائف امپروومنٹ کریں گے تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ ہم پورے پاکستان کے اندر کنٹریبیوٹ کر سکتے ہیں. تو میں یہ آپ سے شیئر کرنا چاہتا ہوں. جی بالکل. اچھا, اس کو میں اسی سے جو بات میرے ذہن میں آتی ہے وہ کرنے سے پہلے میں ذرا اپنی ٹیم سے کہہ دیتا ہوں کہ جو فون لائنز ہیں وہ پلیز اس میں ہمارے ساتھ کالرز کو شامل کرنے کے لیے ہمارے فون نمبر اسکرین پر ڈال دیں تاکہ وہ بھی اگر اپنی کنٹریبیوشن کریں. اچھا, ہمارا مسئلہ یہ ہے ڈاکٹر صاحب کہ ہم کچھ بڑا کرنا چاہتے ہیں اور پھر روتے ہیں کہ ہمارے پاس تو پیسے نہیں ہیں, دولت نہیں ہے, ہم تو اپنے چکروں میں اتنے گھرے ہوئے ہیں, ہم کیا کچھ کر سکتے ہیں. تو اس پریشانی سے کیسے نکلا جائے؟ دیکھیے, جیسے ابھی آپ صحابہ کے واقعات سنا رہے تھے نا, اللہ کے خزانے کے اندر اور اللہ کی نظروں کے اندر کوانٹٹی کی اہمیت نہیں ہے, وہ کوالٹی اور ہماری نیتوں کو دیکھتا ہے. جس طرح قربانی کے جانور کے بارے میں کہتے ہیں نا کہ اللہ کو تمہارا خون اور گوشت نہیں پہنچتا, اللہ تعالیٰ تو تمہارا تقویٰ دیکھتا ہے. تو ہمارے ذمے تو یہ ہے, مجھے اچانک آپ کی بات سے اویس منگل صاحب یاد آیا کہ ہمارے یہاں بھاول وکٹوریہ ہاسپٹل میں ایک صاحب ہیں جو جانے کتنے عرصے سے اپنی چھوٹی سی ایک گاڑی کے اندر 10-12 لوگوں کا کھانا پکا کے لے آتے ہیں اور وہ شاپر میں بند کر دیتے ہیں, اور جو شام کے وقت جو اٹینڈنٹس بیٹھے ہوتے ہیں وہاں باہر کھڑے ہو جاتے ہیں اور جو لوگ موجود ہوتے ہیں انہیں کہتے ہیں جی آ کے کھانا لے لیجئے.
اور وہ سب کو کہا کسی دن 10 بندوں کا, کسی دن 15 بندوں کا, کسی دن 20 بندوں کا. اب یہ چھوٹا سا جو ایکٹ آف کائنڈنس ہے یہ بھی کنٹریبیوٹ کرتا ہے معاشرے میں اچھائی اور بہتری کو پھیلانے کے لیے. بالکل صحیح بات ہے. اچھا ہم لوگ ایک تو ڈرتے بھی تو ہیں نا کہ کم ہو جائے گا, اگر ہمارے پاس کچھ ہے نہ ہو تو بہانہ یہ ہوتا ہے کہ ہمارے پاس کچھ ہے نہیں, ہو تو بہانہ یہ ہوتا ہے کہ ہمارا کم ہو جائے گا, پورا نہیں ہوگا, ہم اوروں کے لیے کیا کریں. جی ہو سکتا ہے فزیکلی کوئی چیز کم ہو جاتی ہو, لیکن اس کے بدلے میں جو خوشی اور اطمینان ملے گا اس کو کبھی بھی پیسوں سے نہیں خریدا جا سکتا. دیکھیے یہ بات تو سائنٹیفکلی پروو ہے, یعنی ثابت شدہ ہے کہ خوشی جو ہمیں ملتی ہے وہ ان لوگوں کو زیادہ ملتی ہے جن کی وجہ سے اور لوگوں کو خوشیاں ملی ہوتی ہیں. جو لوگ اپنے لیے خوشیوں کو سمیٹنے کی کوشش کرتے ہیں آن دا اینڈ آف دی ڈے وہ کبھی بھی اتنے خوش نہیں ہوتے بمقابلہ ان لوگوں کے جو کہ لوگوں کو خوشیاں بہم پہنچا رہے ہوتے ہیں. تو جو لوگ یہ خدمت اور ایثار کا کام کرتے ہیں اور اپنے جائز حلال رزق میں سے لوگوں کو حصے دار بناتے ہیں, ان کے اندر دلوں کا اطمینان اور سکون اور تسلی, اور عربی کا بڑا زبردست لفظ ہے سکینہ, اور سکینہ سکون اطمینان امن سے بھی بڑی کیفیت ہے, وہ پیس سے بھی بڑی, ایک بلس سے بھی بڑی ایک کیفیت ہے. بالکل صحیح. اچھا ہمارے ساتھ ہی رہیے ڈاکٹر صاحب, ہمیں ایک کالر نے جوائن کیا ہے, ارشد محمود صاحب ہیں جی اسلام آباد سے. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام, آپ دونوں کو رمضان مبارک, اور میری طرف سے بہت شکریہ اس انتہائی اہم چیز کو بیان کرنے پر. جیسے آپ کی آنکھیں نم تھی میری بھی نم تھی. جی ارشد صاحب زیادہ بات نہ کر سکوں. ارشد صاحب اب تو اس وقت خیر ہم پاکستان کی بات کر رہے ہیں, اور ظاہر ہے ہم نے جس طرح سے کہا کہ پاکستان, دین اسلام, رمضان ان کا بڑا ہی گہرا تعلق ہے, اور ان کے بھی پاکستان ملک کا بھی نام آتا ہے تو آنکھیں نم ہو جاتی ہیں اور ہو جانی چاہیے ہر محب وطن پاکستانی کی. ڈاکٹر صاحب نے کہا کہ میں بھی پاکستان ہوں اور تم بھی پاکستان ہو, بیسیکلی انسانوں نے پاکستان کو بنایا ہوا ہے, تو آپ نے کون سی ایسی چھوٹی سی بڑی سی کون سی ایسی چیز جو شیئر کرنا چاہیں بالکل پاکستان کے لیے؟ دیکھیے پاکستان کے لیے ہی میں اس ملک کو ریپرزینٹ کرتے ہوئے باہر تھا اس ملک سے, اور میں نے وہاں پر, میں اس ملک کا نام ہی لینا چاہوں گا, اچھا نہیں لگے گا, لیکن مجھے اتنا معلوم ہے کہ وہاں پر بہت تھکے بے حال لوگ پہنچے تھے, اور وہاں پر ان میں سے کچھ ایسے بھی تھے کہ جو ہر قسم کی کچھ بھی, یہاں تک کہ وہ گھاس جو حشرات زمین پر موجود تھے وہ سب کھا گئے. تو میں سمجھ رہا ہوں کہ لوگ سمجھ تو رہے ہوں گے, لیکن ان کے لیے صرف جو میرے دل سے تھا, اور جس کے لیے پاکستان کا بہت نام وہاں پہ بنا تھا, کہ ان کے لیے کس طریقے سے ہم جو ان کی خوراک کا ڈلیوری کا سلسلہ تھا ان کے نزدیک ترین لے جائیں اور وہ اس عذاب سے باہر نکلیں. اور ہم سمجھتے ہیں کہ ہم پاکستانیوں کا ایک بہت چھوٹا سا گروپ تھا جس نے اپنے کندھوں پر بھی سامان رکھ کر آفیسرز ہوتے ہوئے وہاں تک پہنچایا. ان لوگوں نے اس سے اتنا کچھ سیکھا. انہوں نے کہا یہ کون سے ملک کے باشندے ہیں جو ہمارے لیے اس قدر محنت کر رہے ہیں, بارشیں بے تحاشا, چکنی مٹی, لیکن ہم نے ان کے لیے خوراک جو ہم سے ہو سکتی تھی وہ ہم نے پہنچائی. اور ان لوگوں نے ہماری اس ایفرٹ کو دیکھ کے, چند ایک ان میں سے نان مسلم تھے, انہوں نے اسلام کی طرف رجوع کیا. انہوں نے ہم سے ہر روز دعا کی کہ ہمیں اگر آپ جیسے پاکستانی چند اور مل جائے تو ہمارے ہاں تو سارے مسئلے ہی حل ہو جائیں. تو یہ وہ چیزیں ہیں بہت چھوٹی چھوٹی ہم نے اپنے طور پہ کی, لیکن اس میں اینڈ میں آ کے پاکستان کا اتنا نام ہوا کہ ہم لوگ پاکستان کا بھی, اسلام کا بھی, بالکل صحیح فرمایا. اور یہ فردن مطلب انڈیویجول کی یہ کچھ چند دوست مل کر شروع ہوتے ہیں, اور پھر وہ جو ہم جو بات کر رہے تھے شروع میں بدر کی, تو وہ بھی کم ہی لوگ تھے. بالکل. اور وہ جو اقبال نے کہا تھا کہ فضائے بدر پیدا کر فرشتے تیری نصرت کو اتر سکتے ہیں اب بھی گردوں سے قطار اندر قطار, کچھ اس طرح کا شعر تھا, شاید میں کچھ غلط پڑھ رہا ہوں, لیکن معاملہ وہی ہے, بس شروع کرنے کی بات ہے, پھر لوگ ملتے جاتے ہیں, قافلہ بنتا جاتا ہے. کیا کہیں گے ڈاکٹر صاحب؟ جی اویس, دیکھیے جب ہم کوئی نیکی کا راستہ اختیار کرتے ہیں نا, جہاں وہ ایک انفرادی عمل ہوتا ہے وہاں وہ ایک اجتماعی عمل بھی ہوتا ہے. وہ اس طرح کہ جب میں نے کسی کے ساتھ بھلائی کی تو اس آدمی, اس شخص کے اندر بھلائی کے بارے میں ایک اعتبار پیدا ہوا. بالکل. اس کو یہ اعتبار پیدا ہوا کہ بھلائی ایگزسٹ کرتی ہے. اس کو اس بات کا اعتبار پیدا ہوا کہ لوگ اچھے موجود ہیں, اور اچھائی کی قدر اس کے دل میں پیدا ہوئی. اس لیے خود اچھا بننا اور اچھا ایکٹ کرنا یہ صرف انفرادی عمل نہیں ہے بلکہ بہت بڑا اجتماعی عمل ہے. اور ہم سے 70-72 سال میں بڑی کوتاہی ہوئی ہے کہ ہم انفرادی طور پر تو ہم لوگوں نے بڑی ترقی کی ہے, لیکن اجتماعی طور پر ملک پاکستان کے لیے, اور میں آپ کو مبارکباد دیتا ہوں کہ آپ نے یہ سلسلہ شروع کیا. انشاءاللہ آہستہ آہستہ ہمارے دوست اور بھی ہمیں ایسی زبردست قسم کی موٹیویشنل باتیں سنائیں گے. بالکل
से हमें पता लगेगा कि हमारे मुल्क के लोग अपने वतन से कितना मोहब्बत करते हैं। बिल्कुल। एक और कॉलर है हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम। टेलीफोन अपना जो टेलीविजन है उसकी आवाज़ बिल्कुल बंद कर दें। खालिद मसूद साहब इस्लामाबाद से बात कर रहे हैं। कहिए क्या किया आपने पाकिस्तान के लिए? जी अस्सलाम वालेकुम। जी जी वालेकुम अस्सलाम। कॉल ड्रॉप हो गई जी। खुदारा ये जब भी आप कॉल कीजिए तो आप प्लीज़ अपने टेलीविज़न की आवाज़ बंद कर दिया करें वरना गुफ्तगू नहीं हो सकेगी। याकूब साहब पंजगोर से, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, क्या हाल है जी, आप ठीक हैं? अल्लाह का शुक्र। याकूब साहब, आज का हमारा सेगमेंट पाकिस्तान के नाम है, बताइए क्या शेयर करना चाहेंगे आप? जी मैं फर्स्ट टाइम हम टीवी को कॉल कर रहा हूँ। अच्छा बड़ी खुशी हुई कि हम टीवी से मेरी लाइव कॉल हो। अरे हमें भी बड़ी खुशी हुई। इसलिए डॉक्टर साहब से जो मैं मुखातिब हूँ, मेरे सामने बैठे हुए हैं, इस वक्त तशरीफ रखते हैं। जी जी फरमाइए। और ये बड़ा सुन रहे हैं आपको। आसान है। तो मेरा एक छोटा सा एक टर्म है साइनर्जी। मैं कह रहा हूँ कि रमजान के लिए साइनर्जी को अपनाना सबसे बेस्ट पॉलिसी है, इससे आगे और कुछ भी नहीं है। किसी ने साइनर्जी को समझा और उसको फॉलो किया और साइनर्जी को इम्प्लीमेंट किया, साइनर्जी के लिए कोशिश की, तो सब कुछ रमजान में और सब कुछ जो है जिंदगी में ये बंद है कामयाबी के लिए। ठीक है। बात यह है कि कामयाबी के लिए जिंदगी के मकसद को हासिल करने के लिए इस रास्ते में जो जद्दोजहद होगी, रास्ते में जो कुछ उस बंदे को मिलता रहेगा, बिल्कुल बेनिफिशियरी से वो खुद न हो, दूसरे भी कुछ हो, 3 हो 4 बिल्कुल सभी ज्यादा लोग होने चाहिए बेनिफिशियरी। वाकई बड़ी अहम बात की आपने याकूब साहब। मैं ये रिक्वेस्ट करूंगा कि सिनर्जी को फर्दर जो है थोड़ा डिटेल के साथ व्यूअर्स को ठीक है जी, सिनर्जी की भी बात करेंगे। एक और कॉलर भी हमारे साथ। जी बिल्कुल हमारे साथ एक और कॉलर है, आखिरी कॉलर है, फिर उसके बाद डॉक्टर साहब की तरफ चलते हैं। समन साहब लाहौर से, अस्सलाम वालेकुम। समन साहब आपको आवाज आ रही है? समन साहिबा तक हमारा समन पहुंचा नहीं है। मोहम्मद इरशाद साहब से बात करते हैं। जी इरशाद साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जनाब, क्या कहेंगे? सर मैं तो बहुत मामूली सा आदमी हूँ। हम सभी मामूली आदमी हैं। कौन सा सर इधर वजीर आजम लगे हुए हैं? आपने तो बस आम आदमी ये आम आदमी यही सोचता रहता है कि मैं क्या करूं। आम आदमी के हाथ में तो सर जो पावर है वो किसी के हाथ में नहीं। फरमाइए। कंस्ट्रक्शन का छोटा सा काम करता हूँ मामूली सा। जी। मैंने और मेरे दोस्तों ने, मेरे घर वालों ने, मतलब ज़कात फितरे के पैसे हम किसी को देते नहीं है। हम बाकायदा उनसे जो मुस्तहिकीन होते हैं उनको कारोबार कराते हैं। माशाल्लाह माशाल्लाह। छोटे हम कारोबार कराते हैं। उससे ये होता है कि इंशाल्लाह आइंदा आने वाले दिनों में इंशाल्लाह कराची समेत पूरे पाकिस्तान में इंशाल्लाह कोई ज़कात लेने वाला नजर नहीं आएगा इंशाल्लाह। इंशाल्लाह जी, बहुत शुक्रिया अदा करेंगे इरशाद साहब। वाकई बड़ा ये काम है और ज़कात जो है वो अल्लाह ताला ने हम पर फ़र्ज़ भी की है, तो हमारी भी इससे पाकीज़गी होती है, माल की भी पाकीज़गी होती है। डॉक्टर साहब आपका भी बहुत शुक्रिया अदा करेंगे। हम वक्त दिया आपने, देखे वाक़यात आना शुरू हो गए हैं और आइंदा जब आप हमारे साथ होंगे तो और भी वाक़यात आते रहेंगे इंशाल्लाह। आपका अल्लाह आपको बहुत इसका अजर दे, जो आप बहुत ज़बरदस्त काम कर रहे हैं। थैंक यू सर, बहुत शुक्रिया। वक्फा लेते हैं नाज़रीन और वक्फे के बाद दोबारा हाजिर होते हैं। वेलकम बैक। इरशाद बारी ताला है कि अल्लाह ताला अदल और एहसान और सिला रहमी का हुक्म देता है और बदी और बेहयाई और जुल्म और ज़्यादती से मना करता है और हमें नसीहत करता है ताकि हम सबक ले सकें। अब ये सूरह नहल की आयत है। हया के हवाले से अगर हम आज माशरे को देखें तो तशवीश होती है और फिर बढ़ती हुई बेरा रवी हमें नज़र आती है। रोज़ बरोज़ जिनसी ज़्यादती के वाक़यात सामने आते हैं और ये वाक़यात इंसान को सोचने पर मजबूर कर देते हैं कि हम कहाँ गलती कर रहे हैं। हया के जो हवाले से, पर्दे के हवाले से मर्दों औरतों के लिए, दोनों के लिए वाज़ेह अहकामात हैं, तो फिर माशरे में बेहयाई बढ़ने का ताल्लुक किस चीज़ से है, क्यों बढ़ रही है और इसका सद्देबाब कैसे हो सकता है, इस हवाले से हम बात करेंगे। मज़हबी स्कॉलर राजा ज़िया साहब हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। राजा साहब मसला सिर्फ और सिर्फ ये है कि अभी कुछ दिन पहले इमरान खान साहब ने एक बात कह दी जी जी कि जी बेहयाई लोगों को हो 3 रही दिन है। बाद याद आई। हाँ। कहीं एक दिन थी, 3 दिन बाद लोगों को ख्याल आया कि खान साहब ने तो ये कह दिया। सही। बेहयाई जो है उसकी वजह से ये वाक़यात बढ़ते हैं। तो उसके बाद जो शोर उठा और बड़े बड़े इंटेलेक्चुअल और अक्लमंद लोग जो हैं वो कहना शुरू हो गए कि नहीं जी ऐसा नहीं है। और
اس میں ایک اور چیز جو میں نے بہت زیادہ ہمارے سوشل میڈیا پہ پڑھی وہ یہ پڑھی کہ پردے کا جو کانسیپٹ ہے اللہ تعالیٰ نے جو عورت پہ یا مرد پہ پردہ جو لاگو کیا ہے وہ اس لیے نہیں ہے کہ وہ اس نے خود کو چھپانا ہے یا معاشرے کی بے حیائی کو ختم کرے, اس کا مقصد کچھ اور ہے. تو یا تو وہ سورہ احزاب کی جو آیت تھی کہ عورتوں کو, تمہاری مسلمان کی عورتوں کو کفار کی خواتین سے ڈسٹنگوش کر دیں تو اپنی اوڑھنیوں کو زیادہ لمبا لٹکا لو تاکہ تم پہچانی جاؤ, وہ اس کا حوالہ دے رہے تھے. لیکن کیا پردہ صرف اسی وقت کے لیے اسی کانٹیکسٹ میں تھا یا پردہ آنے والے وقتوں کے لیے بھی تھا؟ پردے کا کانسیپٹ تو ذرا کلیئر کر دیں. یہ تو ٹویٹیں میں نے پڑھ لی, میرا تو اپنا دین ایمان ہل گیا, سمجھ نہیں آئی کہ پردے کا کانسیپٹ کیا ہے پھر. بالکل, بسم اللہ الرحمن الرحیم. اصل میں کوشش کروں گا کہ میں اس کو ذرا, اور یہ باقی سب لوگوں کے ساتھ بھی معاملہ ہوا. میں بالکل سمجھ گیا آپ کی بات. اصل میں نا یہ ٹاپک ایسا ہے کہ جس کے اوپر اتنی کنٹروورسی کریٹ کر دی گئی ہے کہ جتنی میرا خیال ہے ہونی نہیں چاہیے تھی لیکن جتنی آلریڈی بنا دی گئی ہے. دیکھیے, اگر ہمارا ساروں کا مشن یہ ہے کہ ہم معاشرے میں سے جنسی زیادتی کو ختم کرنا چاہتے ہیں, ریپ کو ختم کرنا چاہتے ہیں, تو آئیے بیٹھ کر ہم اس سولوشن کی طرف جائیں جو خالق کائنات نے پرووائڈ کیا ہے. ہم یہ تو جانتے ہیں اور مانتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ العلیم بھی ہے, الحکیم بھی ہے. اللہ تعالیٰ ہم سے بہتر جانتا ہے, اللہ تعالیٰ حکمت میں بھی ہم سے زیادہ ہے, اور جو بھی قوانین اللہ تعالیٰ نے بتائے ہیں وہ چاہے مردوں کے لیے ہوں یا عورتوں کے لیے ہوں یا کسی کے لیے بھی ہوں, وہ سب سے بہتر ہیں, سب سے اعلیٰ اور افضل ہیں. ٹھیک ہے, تو اس میں تو کوئی اختلاف نہیں ہے. اب اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جہاں پہ جنسی زیادتی کو کنٹرول کرنے کے لیے اور معاشرے میں جس کو ہم فساد فی الارض کہتے ہیں, جس کی ایک بدترین شکل ریپ ہے, اس کو ختم کرنے کے لیے جو میتھڈ بتایا ہے اس میں سب سے پہلی چیز جو ہے وہ بچوں کی پرورش ہے جو کہ ماں باپ کرتے ہیں. ٹھیک ہے, اس کے بارے میں آپ کو سائیکولوجیکل سٹڈیز کوٹ کر کے بتا سکتا ہوں کہ into the mind of a rapist کہ بچہ تو معصوم ہوتا ہے نا, وہ بچہ اس طرح سے بے حیائی نہیں کر رہا. بالکل, ایک بچہ درندہ کیسے بنا, ایک بچہ جو ہے وہ اتنا یعنی دماغی طور پہ مریض کیسے بنا کہ وہ جنسی زیادتی کی طرف آ رہا ہے, لوگوں پر ظلم کر رہا ہے اور اس طریقے سے اپنی شہوت کو پورا کر رہا ہے. تو اس کے بارے میں ایک بڑی ویل نون سٹڈی ہے جس میں انہوں نے مینشن کیا کہ when victims become offenders, اور انہوں نے یہ بات اسٹڈی نے شو کیا کہ میجورٹی آف دا ٹائم 90% پلس ٹائمز جو بچہ خود بیچارہ جنسی زیادتی کا شکار ہوا ہوتا ہے وہ بڑے ہو کے خود بن جاتا ہے. اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ہر بچہ جو کسی بھی ابیوسو انوائرمنٹ میں ہے, اور بائی دا وے اس میں صرف جنسی زیادتی نہیں, اس میں ہو سکتا ہے کہ اس کے ماں باپ جو ہیں وہ گھر میں وائلنٹ ہوں. یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وہ ابا جان کو دیکھتا ہو کہ ابا جان باقاعدگی سے امی جان کو پیٹتے ہیں, یا امی جان جو ہے بچوں کے اوپر سارا غصہ نکالتی ہیں, تشدد کرتی ہیں. تو یہ جو بچہ ہے عین ممکن ہے, ہمیشہ نہیں لیکن عین ممکن ہے, ہائی پروبیبلٹی ہے کہ اس کے اندر یہ وائلنس کی ٹینڈنسی بڑھ جائے گی اور پھر یہ اپنا بس کہیں پہ پورا کرے گا ان پہ جہاں پہ اس کا چلتا ہے. تو پہلی چیز ہے بچوں کی اچھی تربیت کا ہونا ایک معاشرے کے اندر, یہ پہلا سٹیپ ہے. دوسرا سٹیپ جو ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ سورہ نور میں بھی اور جیسے آپ نے اشارہ کیا سورہ احزاب میں بھی مردوں کو حکم دیتے ہیں کہ اپنی نظروں کو نیچی رکھو اور اپنے آپ کو باحیا کرنا, یعنی اپنے آپ کو بھی اور پھر خواتین کو بھی حکم دیا. دیکھیے, اگر ایک ایسا معاشرہ ہے جہاں پہ تمام عورتیں بے پردہ ہیں اور بغیر کپڑوں کے بھی اگر گھومتی ہیں, تو مرد کو حکم یہ ہے کہ تم اپنی نظروں کو نیچے رکھو. ٹھیک ہے, لیکن ہمیں یہ بات معلوم ہے کہ ہر بندہ ہر حکم نہیں مانتا. ہمارے قرآن مجید میں غلطی کرتا ہے, پھسل بھی جاتا ہے. ہمیں حکم دیا گیا جھوٹ نہ بولو, کتنے لوگ ہیں جو آج بھی جھوٹ بول رہے ہیں. ہمیں کہا گیا وَقُولُوا قَوْلًا سَدِيدًا يُصْلِحْ لَكُمْ أَعْمَالَكُمْ وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ. اللہ تعالیٰ بار بار کہتا ہے جھوٹ نہ بولو. نبی کی حدیث ہے صلی اللہ علیہ وسلم کی, آپ نے فرمایا جھوٹ بولنے والا وہ مسلمان ہو ہی نہیں سکتا, لیکن پھر بھی لوگ بول رہے ہیں اور وافر مقدار میں بول رہے ہیں. سو پہلی بات یہ ہے کہ ہمیں حکم دیا گیا, بچوں کی تربیت سے شروع ہوتی ہے بات. اچھے گھروں میں جہاں پہ وائلنس نہیں ہوگا, تشدد نہیں ہوگا, وہ اچھا خوشحال معاشرہ ہوگا جہاں پہ اچھے لوگ پرورش کریں گے. دوسری چیز یہ مردوں کو حکم دیا گیا نظروں کو نیچے رکھو اور اپنے آپ کو باقاعدہ باحیا کرو. عورتوں کو بھی حکم دیا گیا کہ نظروں کو تم بھی نیچے رکھو اور اپنے آپ کو باحیا رکھو. اس کے علاوہ پھر پردے کے احکامات بھی ہیں جہاں پہ کہا گیا کہ تاکہ تم پہچانی بھی جاؤ اور تمہیں ہراساں نہ کیا جائے. ٹھیک ہے, باقاعدہ طور پر ہراساں کا ورڈ ہے کہ تاکہ تمہیں ہراس نہ کیا جائے. اچھا, یہ بھی اس لیے ہے کیونکہ ہمیں پتہ ہے کہ دو مختلف چیزیں ہیں, ایک ہے سیکشول ہراسمنٹ اور ایک ہے ریپ. اگر آپ اس کو سائیکولوجیکلی دیکھیں, ریپ کے کیسز جو ہے نا, اس میں 90% ریپ اس کا ہوتا ہے جو آپ کا جاننے والا ہوتا ہے. ٹھیک ہے, اور کمزور ہے, اور کمزور تو ہوگا ہی, ظاہری بات ہے. اپنے سے طاقتور کو کوئی ریپ نہیں کرے گا کیونکہ وہ الٹا مار کھائے گا. تو اپنے سے کمتر پہ ہوتا ہے, چاہے وہ کوئی لڑکی ہو, چاہے وہ کوئی بچہ ہو, چاہے کوئی بچی ہو, اللہ معاف کرے, یا کوئی مردہ ہو. ٹھیک ہے, تو جنسی زیادتی جس کو ہم کہتے ہیں ریپ تک, زنا بالجبر تک جو پہنچے گا, وہ 90% ان کے ساتھ ہوتا ہے جو اپنے جاننے والے ہوتے ہیں. اور میں کتنے لوگوں کی کاؤنسلنگ کر سکا ہوں جو بتاتے ہیں کہ اللہ معاف کرے ہمارے خاندان میں سے کسی نے ریپ کر دیا, ہمارے کسی عزیز نے ریپ کر دیا. یہ ٹھیک ہے. اچھا, تو یہ بات. اچھا, جو ہراسمنٹ ہے نا, جو آواز کسنا, کسی کو تانا دینا, کیٹ کال کرنا, یہ 90% ان کے ساتھ ہوتا ہے جن کو انسان نہیں جانتا.
ओके, राह में चलती एक लड़की है, उसको आवाज कस दी, सीटी बजा दी, कुछ कह दिया, ठीक है, छेड़ दिया, हाथ लगा दिया, बस में बैठ गई, कुछ कर दिया। सेक्सुअल हरासमेंट में और रेप में फर्क करना होगा, ठीक है। तो ये जो माइंडसेट है, जो शख्स ये कर रहा है, जो कैट कॉलिंग कर रहा है या हरास कर रहा है लड़की को, या बच्चों पे अपना जो जोर है वो निकाल रहा है, इसकी वजह फहाशी है। बाकी फैक्टर्स तो हैं, लेकिन क्या फहाशी है? क्योंकि हम ये देखते हैं कि रेप के जो ज्यादातर केसेस रिपोर्ट होते हैं वो निचले तबके से आते हैं। अब निचले तबके में तो और इसका मैं इसलिए ये मेंशन कर रही हूँ कि जो इलीट्स है या जो अच्छी क्लास में रहने वाले लोग हैं, वो उनके पास तो हर चीज अवेलेबल है। जो निचले तबके का बंदा है उसके पास बेसिकली वो रास्ते नहीं हैं, उसके घर में या तो बीवी नहीं है या कुछ और है। तो उसने वो जो खान साहब बात कर रहे थे कि प्रोवोक हो जाता है वो ऐसा कंटेंट देख के टीवी पे या सोशल मीडिया पे, क्या इसका ताल्लुक उससे है? मैं आपको इसका प्रेमिस बता देता हूँ। वो ये है कि चाहे वो सेक्सुअल हरासमेंट हो या वो रेप हो, देखिए जब आप एक माशरे का ना एक दर्जा हरारत होता है, ठीक है, उनकी फहाशी का। अब वो फहाशी का लेवल जितना ज़्यादा आप माशरे में बढ़ाते जाएंगे ना, तो लोगों को आप सेक्सुअली फ्रस्ट्रेट कर रहे हैं, आप उनको सेक्सुअल डिविएंसी की तरफ ले जा रहे हैं, ठीक है। वो निचले तबके में ज़्यादा होती है, वो निचले में भी होता है, ऊपर में भी होता है। ऊपर में पता है किस तरह से होता है? आपको पता है स्कैंडिनेवियन कंट्रीज में इस वक्त सबसे बड़े जो पीडोफाइल रिंग्स हैं, जो छोटे बच्चों के साथ ज्यादती के रिंग्स हैं, वो सारे के सारे स्कैंडिनेवियन कंट्रीज में। हालांकि वो देखने में सोसाइटियां बड़ी खूबसूरत लगती हैं कि जी माशाल्लाह ये। मैं एक डॉक्यूमेंट्री उस दिन देख रहा था, एक बंदा ऑस्ट्रेलिया से उठ के वो पता नहीं किस जगह पे जाके वियतनाम में गया, वहां पे जाके उसने दर्जनों के हिसाब से बच्चियों के साथ, बच्चों के साथ ज्यादतियां की, उनकी फिल्में बनाई, उनको कत्ल तक कर दिया। यानी इस हद तक वो फ्रस्ट्रेट हुआ था। क्योंकि देखें, जब भी आप माशरे में एक ये फ्रस्ट्रेशन बढ़ाते हैं ना, तो उसका फिर कोई एंड नहीं है। एक इंसान आम रिलेशनशिप के साथ स्टार्ट करता है, फिर वो वर्स से वर्स होता चला जाता है, फिर उसको ना आम रिलेशनशिप, उसको फिर आम रिलेशनशिप में भी मजा नहीं आता। मैं आपको बताऊं, मेरे पास कितनी खवातीन हैं जो आई, जिन्होंने ये बताया कि उनके जो शौहर हैं मिसाल के तौर पे, वो कुछ इस किस्म का फौश कंटेंट इंटरनेट पे देखते हैं या फिल्मों के जरिए देखते हैं। वो कहती हैं कि हमारा आपस में कोई रिश्ता ही नहीं है, अब हमारा आपस में कोई रिश्ता नहीं है, क्योंकि अब उनको ना ये रिश्ता कुछ नहीं लगता। इनका दिमाग इतना घूम चुका है कि अब इनको वो उस लेवल तक की डोज जब तक नहीं मिलेगी ना, तब तक ये चैन नहीं पाते। तो यानी कि ये जो लोग कह रहे होते हैं कि जब मीडिया पर आप या कोई उल्टी सीधी चीज़ें इंटरनेट पर कंज्यूम कर रहे हैं उसका कोई असर नहीं होता, ये तो बस एक कंटेंट है, आपने देखा और आप भूल गए, ये चीज़ गलत है। जो आप देख रहे हैं यू विल एक्ट लाइक दैट। अवैस भाई 100% आपकी बात सही है। देखिए 1970s में एक एक्सपेरिमेंट हुआ था डेविड बेंडोरा का, उसने ये साबित किया था कि छोटे बच्चे हों या अडल्ट्स हों, उनको जब भी आप कुछ कंटेंट टीवी पे दिखाएंगे ना, वो उसको इमिटेट करेंगे, वो उसको एमुलेट करेंगे। और उसने बड़ा एक्सपेरिमेंट किया, उसको कहते हैं बोबो द क्लाउन डॉल एक्सपेरिमेंट, जहाँ पे उसने एक डॉल को बच्चों को दिखाया कि वो उसको मार रहे हैं, पीट रहे हैं, और फिर बच्चों ने भी वही हरकत की। देखें, हम ये बात जानते हैं कि बच्चों को अगर आप वायलेंट कंटेंट दिखाएंगे, बच्चे वायलेंट होंगे। अमेरिका में इस पर तो सब मानते हैं, सब कहते हैं, सारे मानते हैं। बच्चों को आप गालियां दिखाएंगे, बच्चे गालियां देंगे। यस, मतलब हमें रेटिंग है ना, 18 रेटिंग की फिल्म होगी, 15 की होगी, 13 की होगी, ठीक है। तो वो क्यों रेटिंग है? क्योंकि बच्चे वो सीखेंगे और अमल करेंगे, बल्कि बड़े भी करते हैं। मैं जब वहां पे दुबई में था तो मैं देखता था सिनेमा से बाहर जब लोग निकल रहे होते थे ना, तो अगर वो जेम्स बॉन्ड की फिल्म देख के निकल रहे हैं तो हर लड़का जो निकल रहा है वो जेम्स बॉन्ड की तरह चल रहा है। उसकी चाल फर्क हुई हुई है, हर बंदे के दिमाग में ना वो उसकी थीम म्यूजिक चल रही है, और हर बंदा जेम्स बॉन्ड बना हुआ है। कोई सुपरमैन देख के आ रहा है, वो सुपरमैन बना हुआ है। तो हमारे ऊपर मीडिया को आप अंडर एस्टिमेट ना करें, मीडिया का बहुत बड़ा इंपैक्ट होता है। और वो जो डोज मिल रही है ना बार बार, वो इंसान जब हम रोजाना की बुनियाद पर देख रहे हैं बेहयाई, रोजाना की बुनियाद पर बेहुदा फहश डांसेस देख रहे हैं, रोजाना की बुनियाद पर फहश कंटेंट देख रहे हैं, और ये वो फहश कंटेंट और डांसेस हैं जिसको हिंदुस्तान ने जो हमारे लिए नॉर्मल हो चुका है, नहीं जिसको हिंदुस्तान ने शुरू किया, और हिंदुस्तान के अपने आर्टिस्ट्स कहते हैं कि भाई ये आपने हमारी सोसाइटी में क्या चीज इंट्रोड्यूस की। बड़े-बड़े आर्टिस्ट चल रहे थे आइटम सॉन्ग्स के ऊपर, बड़ा वहां पर जो है वो शोर हुआ था कि ये आइटम सॉन्ग्स हो रहे हैं वहां पर, जो दिल्ली में जब रेस हुआ था। बिल्कुल, हाँ। तो वो सब चीज़ें जब इंसान देख रहा होता है तो वो ढूंढता है कोई आउटलेट के जाकर मैं अपनी जो है वो अपनी दिमाग के जो खलल है वो कहीं दूर करूं, और फिर उसके लिए उसे कोई बच्चा मिल जाए, बच्ची मिल जाए। तो जो लोग कहते हैं कि जी वो बच्ची के लिबास में क्या था जो उसने कर दिया, तो वो बच्ची के लिबास में कुछ नहीं था, वो देख रहा था वो सारी चीज़ें, और दिमाग में बात ये कि जो भी इंसान है ना, मैं ये कहता हूँ कि अगर 10 बंदे फ्रस्ट्रेट हुए ना, आपने 10 बंदों को सेक्सुअली फ्रस्ट्रेट किया और माशरा ऐसा क्रिएट कर दिया जहाँ पे बेहयाई आम है, बिलबोर्ड्स पे, मैगजीन्स में, टेलीविजन पे, मीडिया में, फिल्मों में, मतलब कहीं पे भी, वो जो बंदा सुबह शाम ये की बम्बार्डमेंट देख रहे हैं ना, हो सकता है 10 में से 9 लोग संभल जाएं, हो सकता है, लेकिन मुझे मसला उस एक के साथ है जो किसी छोटी बच्ची को अपनी शहवत का, अपनी ज्यादती का निशाना बनाएगा। मुझे मसला उसके साथ है। तो जो खान साहब ने बात की थी, देखिए उसमें 5-6 पहलू हैं, उन्होंने एक पहलू का जिक्र किया था। हम अगर होलिस्टिक सोल्यूशन चाहते हैं उसमें ये सारी बातें भी हैं, और फिर सबसे अहम मैं समझता हूं कि जिसने ज्यादती की है उसको सख्त से सख्त सजा होनी चाहिए, जो कि इस्लामी सजा है। तो अल्लाह ताला जो है जब बात शुरू करते हैं बच्चों की तरबियत से, नजरों को झुकाओ, बाहया रहो, मर्द भी और
عورتیں بھی, اور اس کے باوجود, اور پھر شادیوں کو آسان کرو, نکاح کو آسان کرو, اس کے باوجود اگر کوئی اس سے باہر نکلتا ہے اور حد سے تجاوز کرتا ہے, اس کو سخت سے سخت سزا دی جائے تاکہ وہ عبرت کا نشان بن جائے. اور کوئی شخص بھی آئندہ کسی زینب جیسی بچی کو نشانہ بنانا چاہے, وہ 1000 دفعہ سوچے کہ کل میں یہاں چوک پہ ٹنگا ہوں گا اور میرے ساتھ میرا گوشت جو ہے یہ چڑیاں کبوتر نوچ رہے ہوں گے. بالکل ٹھیک ہے جی, واقعی یہ بڑا اہم موضوع تھا اور اس کے اوپر بات کرنی بہت زیادہ ضروری تھی. ناظرین وقفہ لیتے ہیں, وقفے کے بعد دوبارہ حاضر ہوتے ہیں. ویلکم بیک جی. رمضان اور ہم میں ایک مرتبہ پھر خوش آمدید. خوش نصیب ہوتے ہیں وہ لوگ جن کے حصے میں دین اسلام کی روشنی آتی ہے, اور ظاہر ہے یہ چیز اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے, جسے وہ چاہتا ہے یہ تحفہ عطا کر دیتا ہے. آج ایک بڑی خاص مہمان کے ساتھ ہم آپ کی ملاقات کروائیں گے. رومینہ خورشید عالم ان کا نام ہے, پولیٹیشین ہے, مسلم لیگ نون سے ان کا تعلق ہے. اکثر آپ کو اسمبلی میں جو ہے یہ نظر آ رہی ہوتی ہیں اپنی پولیٹیکل جو ان کے معاملات ہیں وہ سنبھالتے ہوئے, پولیٹیکل اٹائر میں, اور پولیٹیکل اٹائر میں, اور جب مظاہرے ہو رہے ہوتے ہیں اس میں بھی نظر آ رہی ہوتی ہیں, ٹاک شوز میں بھی نظر آ رہی ہوتی ہیں. ہم نے انہیں آج جس مقصد کے لیے بلایا ہے وہ یہ ہے کہ ان کی زندگی میں اسلام کا نور کیسے آیا, یہ بھی بات کریں گے ان سے, اور ذرا ان سے کچھ سیکھنے کی کوشش کریں گے کہ ان کے ایکسپیرینسز کیا ہیں. السلام علیکم. رمضان مبارک. رومینہ آپ سب کو بھی بہت بہت مبارک. کیسے گزر رہے ہیں آپ کے روزے؟ اللہ کا بہت بڑا احسان. آپ ان میں تو شامل نہیں ہیں جن کو روزہ لگ رہا ہوتا ہے؟ نہیں جی, اللہ کا بہت بڑا احسان ہے کہ مجھے بالکل روزہ نہیں لگتا. ماشاءاللہ ماشاءاللہ, زبردست. سموتھ رہتا ہے. بلکہ روزہ تو ہے ہی صبر, اور صبر جو ہے وہ تو جب آپ میرے خیال میں سحری کر کے نماز پڑھتے ہیں تو اس کے بعد آپ تیار ہوتے ہیں صبر کے لیے. رمضان کی روٹین کیا ہے آپ کی؟ میری رمضان کی روٹین وہی جو روٹین میں ہوتا ہے, مطلب یہ کہ نماز, ظاہر تہجد کی نماز وہ مجھے سب سے زیادہ پسند ہے کیونکہ وہ فرض نہیں ہے, اس لیے مجھے اچھا لگتا ہے. اور اس کے بعد کوشش میری ہوتی ہے وہ ضرور ادا کروں. اس کے بعد فجر, اور پھر ظاہر ہے مطلب اسی طرح سارے دن میں. لیکن اگر آپ رمضان کے حوالے سے پوچھتی ہیں تو وہی مجھے انتظار ہوتا ہے کہ وہ ایک سحری جو ہے اس کا عمل جو ہے وہ کہیں سے اوپر نیچے نہ ہو جائے ٹائم, تو بس وہ ہوتا ہے. بالکل. اچھا, اب ہم چاہیں گے کہ جب ہماری آپ سے بات ہوئی اور آپ نے ہمیں بتایا کہ کس طریقے سے آپ دین کی, اسلام کی طرف آئیں, وہ اگر آپ ہمارے ناظرین کے لیے بتائیں تو بہت سارے لوگوں کے لیے جو ہے وہ بڑا سیکھنے کا معاملہ ہوگا. دیکھیں, میں سمجھتی ہوں کہ سب سے پہلے تو چونکہ بینگ ایک میں ممبر آف پارلیمنٹ بھی رہی, زندگی کے بہت سارے زندگی میں اتار چڑھاؤ آتے ہیں. میں نے ظاہر ہے کسی جبر یا اس کے تحت تو کیا نہیں, اور لیکن ایک چیز میں آپ کے پروگرام کے توسط سے یہ ضرور کہوں گی کہ پاکستان میں اسلام قبول کرنا مشکل ہے, مسلمان ہونا آسان ہے. یہ کیوں وجہ ہے یہ آپ بھی جانتے ہیں, بیکاز اس میں there was been lots of میری ٹرولنگ بھی ہوئی, بہت سارے لوگوں نے اپریشیٹ بھی کیا, بہت کچھ ہوا, لیکن مجھے اس پہ کسی چیز پہ کسی پہ کوئی گلا نہیں, کیونکہ جب رب آپ کے ساتھ ہو اور خدا جو ہے وہ بہتر جانتا ہے ہر انسان کو. آئی ڈونٹ تھنک سو کہ میں کسی کو جج کر سکتی ہوں, کوئی مجھے جج کر سکتا ہے. تو جب رب کی ذات موجود ہے ہم سب کے لیے, اور وہ تو رحیم ہے اور کریم ہے, وہ گناہ گاروں کو بھی معاف کرتا ہے. بہرحال جہاں تک میرا تعلق ہے تو یہ ایک ایسا عمل تھا جو بس شروع ہوا, کب کیسے ہوا یہ دیٹ از اے لانگ اسٹوری, لیکن یہ کہ آئی ایم لائک درود پاک میں نے شروع کیا. میری ایک دوست ہے منیزہ شاہ, سیدہ منیزہ شاہ فرام کراچی, انہوں نے مجھے درود پاک پڑھنا سکھایا تھا. جو ایک تو درود ابراہیمی ہے, دس ون از وہ جو چھوٹا درود ہوتا ہے, اللہم صلی علی محمد محمد وعلی آل محمد. وہ انہوں نے مجھے کہا کہ رومینہ آپ اگر آپ یو آر گوئنگ تھرو اے لاٹ, تو آپ اس کو ضرور اگر آپ پڑھ سکتی ہیں تو پڑھ لیں. تو آئی اسٹارٹ ریسائٹنگ. وہ پھر کرتے کرتے ریسائٹنگ کرتے کرتے وہ پھر ایک کاؤنٹر تسبیح جو ہوتی ہے اس پہ وہ میری ایک دوست بھی ہیں, پولیٹیشین بھی ہیں, ثانیہ عاشق, بہت سارے لوگ ان کو جانتے بھی ہیں, ان کے پاس تھا وہ کاؤنٹر. تو شی واز ریسائٹنگ سم تھنگ, تو پروگرام تھا, تو میں نے اسے کہا کہ تم کیا پڑھ رہی ہو؟ تو اس نے مجھے کہا کہ رومینہ آپا میں درود پاک اپنے والد جو ہیں ان کے لیے پڑھ رہی ہوں. تو میں نے کہا لاؤ میں پڑھ دیتی ہوں. تو شی اسٹارٹ لافنگ, کہتے ہیں آپ کو پتہ ہے یہ ایسے نہیں پڑھتے. میں نے کہا کیوں, کہاں لکھا ہے کہ آپ پڑھ سکتے اور میں نہیں پڑھ سکتی. سو وی اٹس ٹو کٹ دا اسٹوری شارٹ, یہ کہ بہرحال وہ میں نے کیا. پھر اس کے بعد قرآن پاک کو بھی پڑھا, اور پھر اس کے بعد میرے لیے کچھ ایک دو لوگ ہیں جنہوں نے دعا بھی کی, اور اللہ کا احسان ہے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. لیکن مشکلیں بہت ساری آئیں, بہت ساری مشکلیں آئیں, ابھی بھی ہیں. اور میں اسی پر آنا چاہوں گا, اس پر ان مشکلات پر میں آؤں گا. لیکن رجا صاحب سے ایک میں چھوٹا سا کامنٹ اگر لے لوں بریک پہ جانے سے پہلے. جو بات رومینہ صاحبہ نے کی کہ مسلمان ہونا جو ہے وہ آسان ہے,
اسلام قبول کرنا ہاں ہمارے یہاں یہ ہمارے طرف سے مشکل کیوں ہو جاتا ہے کہ اگر کوئی دین کی طرف آ رہا ہوتا ہے تو؟ دیکھیے ایک وجہ تو یہ کہ اصل میں جب کوئی دین کی طرف آتا ہے نا تو باقی سارے ایکسپوز ہو جاتے ہیں کہ وہ نہیں آ رہے، ٹھیک ہے. تو جب ایک بندہ آ جاتا ہے، ایک بندہ نیکی کی راہ اختیار کرتا ہے، ایک بندہ کہتا ہے بھئی میں اب اللہ تعالیٰ کی اطاعت کرنا چاہتا ہوں، اللہ تعالیٰ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے راستے پر چلنا چاہتا ہوں، تو باقی لوگوں کو نا ایک دم سے وہ گلٹی کانشنس سا شاید فیل ہوتا ہے کہ بھئی میں تو نہیں کر رہا، یہ کس طرح چینج ہو رہا ہے. تو ایک وجہ بہرحال یہ ہے، بہت ساری وجوہات میں سے. دوسری وجہ یہ بھی ہو سکتی ہے کہ جب انسان اس طرف آتا ہے تو وہ ایک اس کا لائف سٹائل چینج ہوتا ہے، وہ پھر اللہ تعالیٰ کی اطاعت میں جب آتا ہے تو وہ جو دوسروں کے ساتھ جو پہلے جس قسم کے معاملات ہوا کرتے تھے کہ جی دوسروں کے ساتھ بیٹھ کے آپ ان کی غیبتیں بھی سن رہے ہیں، آپ جھوٹ بھی کر رہے ہیں، سب کچھ کر رہے ہیں، وہ جو ایک فری سٹائل میں ہر بندہ کر رہا ہوتا ہے وہ سارا کچھ بند ہو جاتا ہے. تو لوگوں کا ایک کمپینین چلا جاتا ہے، ایک ان کا جو ان کے ساتھ محفل کا ساتھی تھا وہ نکل گیا، تو اس کو لوگ بھی بہت ریزسٹ کرتے ہیں. اور پھر آپ کو پتہ ہی ہے ہمارے آج کل سوشل میڈیا کے دور پہ جس طرح انہوں نے کہا کہ ٹرولنگ بہت زیادہ ہوتی ہے، لوگ جو ہے وہ خواہ کوئی بندہ اچھائی کی طرف آئے تو پہلے خوب اس کو برا بھلا کہتے ہیں، پھر آفٹر وائل وہ سارا کا سارا جو وہ جو نا وہ فضل آؤٹ کر جاتا ہے. اور پھر وہ جب دیکھتے ہیں نا کہ یہ کوئی فیز نہیں تھا، آئی تھنک کچھ لوگ یہ بھی ٹیسٹ کر رہے ہوتے ہیں کہ کیا یہ فیز ہے، کہ ہم اس کو ذرا اگر بمبارڈ کرتے ہیں تو شاید یہ اپنے فیز سے واپس ٹرن لے لے، لیکن اگر وہ نہ لے تو الحمدللہ پھر وہ چیز فضل آؤٹ ہو جاتی ہے. بالکل ٹھیک ہے. ایک چھوٹا سا وقفے کے بعد آپ کی طرف آتے ہیں، اسی سلسلے کو اور آگے بڑھاتے ہیں. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ٹو دا پروگرام. ناظرین، اسلامک اسکالر راجہ ضیاء الحق صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں اور ممبر قومی اسمبلی پاکستان مسلم لیگ نواز سے تعلق رکھتی ہیں رومینہ خورشید عالم صاحبہ بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. رومینہ، سب سے مشکل آپ کو اس پورے سفر میں کون سا سٹیج لگا؟ شفا، سٹیجز سارے ہی مشکل ہوتے ہیں، لیکن وہ ایک بات آتی ہے نا کہ مشکلیں اتنی پڑی کہ پھر آسان ہو گئیں. خدا کی ذات کا بڑا احسان ہے کہ اس نے مجھے اتنی ہمت طاقت دی کہ میں نے بہت ساری چیزوں کو اکیلے فیس بھی کیا. لیکن اس میں آئی وانٹ ٹو ریئلی اپریشیٹ مائی چلڈرن. پہلے ظاہر ہے شروع میں ان کے لیے بہت مشکل سفر تھا، یہ مشکل تھا، میری بیٹیوں کے لیے بہت مشکل تھا اس چیز کو ایکسیپٹ کرنا. فیملی کے لیے میری اتنی کوئی بڑی فیملی تو ہے نہیں، لیکن یہ ہے کہ میرے لائک انکل ہوز ان لنڈن اور میری پھپھو وغیرہ ہیں. آف کورس دے ور لائک ان کے اپنی ایک فیلنگز ہوتی ہیں، لیکن آئی تھنک کہ آئی ایم ایڈلٹ انف. میں اتنی عمر تو اب ہو چکی ہے کہ میں اپنے لیے جو مجھے بہتر لگا میں نے وہ کیا. مجھے ضرور تکلیف ہے کہ میری ان کے ساتھ اس طرح سے رابطہ نہیں، لیکن میری بیٹیاں جو ہیں انہوں نے مجھے بہت ساتھ دیا. میرے جو سن ان لا ہیں انہوں نے بہت سپورٹ کیا، اور پھر کچھ میرے جو فرینڈس تھے ان میں انہوں نے بہت سپورٹ کیا. اور اس میں میں ایک نام جو ضرور لینا چاہوں گی، میرے جو پولیٹیکلی اس میں بھی ہیں، شزا تھیں، عطا، شائستہ، شازیہ مری صاحبہ، شی واز آلسو دیر، دے آر آلسو آلویز دیر ٹو سپورٹ. پھر اس کے بعد ایک میرے بہت اچھے جو سب سے جنہوں نے میری مدد بھی کی، اس میں میری ایک دوست میرا ملک ہیں وہ بھی، اور پھر میجر جنرل رضا، وہ بڑے ہی از ریٹائرڈ، تاکہ یہ نہ لگے کوئی اور اینگل میں بات نہ چلی جائے، تو ہی از ریٹائرڈ، بٹ انہوں نے مجھے بالکل مجھے باپ کی طرح ایک شفقت دی، اور بڑے بھائی کی طرح، باپ کی طرح ہی از آلویز دیئر. اور جو مشکلیں آپ نے کہیں، وہ مشکلیں تو سب سے پہلی یہی تھی کہ ابھی تک جو مجھے بہت تکلیف دہ سوال بھی لگتے ہیں وہ یہ کہ پاکستان جیسے ملک میں یہ بہت عجیب سمجھا جاتا ہے کہ ایک عورت نے اسلام کو قبول کیا اور شادی نہیں کی، یا شاید شادی کے لیے اسلام قبول کیا. یہ بھی بڑا ایک مطلب مختلف افواہوں میں آپ ہمہ وقت جو ہے وہ رہتے ہیں، وچ از سیڈ سم ہاؤ. اور بہت ساری ایسی چیزیں، لیکن وچ آئی تھنک کہ جہاں آپ کا مقصد یا بات اتنی بڑی ہو وہاں پر یہ چھوٹی چھوٹی چیزوں کو یاد کرنا میرے خیال میں بالکل فضول میں ضائع جاتا ہے. راجہ صاحب، فائنلی میں آپ سے کامنٹ لینا چاہوں گا اس کے اوپر، پھر ہم عائشہ کی طرف بھی جائیں گے، وہ بھی کراچی میں ہمارا انتظار کر رہی ہیں کھانے وانے پکانے کے لیے. جو مسلمان ہوتا ہے کسی دوسرے دین سے، وہ ہم مطلب کم از کم میری اپنی رائے یہ ہے کہ وہ ہم سے بہت بہتر ہوتا ہے، کیونکہ وہ دین کو اسٹڈی کرتا ہے، سمجھتا ہے، آتا ہے دین کی طرف. ہم تو بس پیدا ہو گئے ہیں تو مسلمان ہیں، تو وہ میرے حساب سے تو وہ بہت بڑے رتبے کے بعد. لیکن ہمیں ان کے لیے کیسا سپورٹ سسٹم بنانا چاہیے؟ دیکھیے، جو بھی انسان اپنے ریشنل فیکلٹیز کو یوز کرتے ہوئے اللہ تک پہنچ گیا اور یہ مان گیا کہ کوئی تو ہے جو نظام ہستی چلا رہا ہے، اور پھر یہ مان گیا کہ وہ جو ہستی ہے وہ اللہ رب العزت کی ہے، تو اس کے بعد اس کا جو ایک سفر شروع ہوتا ہے کہ اب وہ اسلام قبول کرنا چاہتا ہے، کہ وہ اس کی اطاعت میں آنا چاہتا ہے. وہ چاہتا ہے کہ جو میرا خالق ہے، جو میرا مالک ہے، جس نے مجھے پیدا کیا اور اس انداز میں پیدا کیا، میں اس کا شکر ادا کرنا چاہتا ہوں، میں اس کی اطاعت کرنا چاہتا ہوں، تو وہ اسلام قبول کرنا چاہتا ہے. اس کے لیے سب سے پہلا تو سپورٹ نیٹ ورک یہ ہے کہ وہ کلمہ شہادت پڑھنا چاہتا ہے. تو اس کے لیے ہمارے جو
دینی جتنے بھی ادارے ہیں مساجد ہیں ان کا سب سے پہلا یہ رول بنتا ہے کہ وہ اس کو ویلکم کریں, اس کو خوشی سے قبول کریں, اس سے یہ بات بھی ویریفائی کروا لیں کہ وہ کسی جبر کے تحت کسی اور مصیبت کے تحت وہ یہاں پہ قبول نہیں کر رہا, بلکہ اپنی پوری ول کے ساتھ اپنی رضا کے ساتھ وہ دین اسلام میں داخل ہونا چاہ رہا ہے. اور اس کے بعد اس کو ایک پورا سپورٹ نیٹ ورک دیا جائے, یعنی کہ جہاں پہ اس کی کسی قسم کی بھی جو امداد ہے, کیونکہ جس طرح میم نے بھی ذکر کیا کہ ہوتا یہ ہے کہ آپ کی فیملی آپ کو آئسولیٹ کر دیتی ہے, آپ کے عزیز و قارب آپ کو آئسولیٹ کر دیتے ہیں, بہت ساری ڈفرینٹ پرابلمز آتے ہیں. اور اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث بھی آپ نے فرمایا فطوبی للغرباء, کہ جو غرباء ہیں جو اپنے ہی معاشروں میں عجیب ہو جاتے ہیں ان کو جنت کی بشارتیں سنا دو. کیونکہ جب بھی انسان دین پہ آتا ہے نا, جب نیا نیا آتا ہے تو واقعی میں اس کے لیے دین پہ چلنا اتنا مشکل ہوا تھا جیسے کہ جلتے انگاروں کو اپنے ہاتھ میں لینا. یہ تو وہ صحابہ کرام والا درجہ ہوا نا جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں تھے. بالکل, اسی لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث بھی آپ نے فرمایا کہ میں اپنے بھائیوں کا انتظار میں ہوں. تو صحابہ نے فرمایا یا رسول اللہ ہم آپ کے بھائی نہیں ہیں, تو آپ نے کہا نہیں تم تو میرے صحابی ہو, میرے بھائی وہ ہیں جو آخری زمانے میں آئیں گے جنہوں نے مجھ پر ایمان لائے حالانکہ انہوں نے مجھے دیکھا نہیں تھا, اور مجھ سے محبت کرتے تھے حالانکہ انہوں نے مجھے کبھی نہیں دیکھا زندگی میں. تو اصل میں یہ ان لوگوں کی طرف بشارت ہے جو کہ اپنی ساری ایفرٹس کے بعد دین اسلام میں داخل ہوتے ہیں, اور ہمیں یہ چاہیے کہ ہم ان کو 100% سپورٹ کریں, جس اعتبار سے ہو سکے پوری ان کی سپورٹ کرنی چاہیے. بالکل صحیح. راجہ صاحب آپ کا ہم بہت شکریہ ادا کریں گے, آپ نے رومینہ ہمارے ساتھ رہنا ہے. کچھ کھانے پینے کے معاملات ہیں, ذرا عائشہ کی طرف چلتے ہیں. السلام علیکم عائشہ. وعلیکم السلام. السلام علیکم. جی کیسی عائشہ, ٹھیک ٹھاک ہیں؟ کیا بنا رہی ہیں آج؟ جی میں بالکل ٹھیک ٹھاک ہوں. اور آج کیا بنا رہی ہوں, آج میں بہت ہی مزیدار لاہوری برین مسالہ کی ریسیپی لے کے آئی ہوں. ساتھ ہم بنائیں گے مکھانا کھیر, جو کہ آپ سحری میں بھی کھا سکتے ہیں, بہت ہیلدی ہوتا ہے یہ صحت کے لیے, تو ہم وہ بنائیں گے. ساتھ ہم سب روسوں کے چکن پکوڑے بھی تلیں گے آج, یعنی فل مینیو ہے. بس شروع ہو جائے گا ہمارا رمضان کا دسترخوان. جی بالکل دیر نہیں کریں گے, بالکل شروع ہو جاتے ہیں. یہاں ہم ایک کڑھائی لیں گے اور کڑھائی کو ہم کریں گے گرم, اور اس میں ڈالیں گے ہم کلونجی, ڈالڈا کا کلونجی آئل, جو کہ جیسے آپ کو سب کو پتا ہے کہ کلونجی کا جو ایک دانے میں بھی اتنی شفا ہے کہ سوائے موت کے باقی ساری چیزوں کی بیماری کی اس میں شفا موجود ہے. تو ڈالڈا نے پاکستان میں پہلی مرتبہ عائشہ ادھر تھوڑی سی کریکشن کر لیں, مجھے بھی لوگ یہ بہت کہتے ہیں, یہ لفظ بتانا ضروری ہے. شفا, شین زیر فے الف حمزہ, شفا. آپ نے بھی تو عائشہ صدیق کہا تھا نا کل. ہاں غلط کہہ دیا تھا نا میں نے بھی, تو انہوں نے بھی کریکشن کی تھی. تو میرا نام غلط کہتی ہے اور کیا کہتی ہے, نہیں ایک دفعہ کہا تھا آپ نے بھی, تو اس کو عمر بھر کا ہی بنا لیا ہے. تو دراصل شفا جو ہے وہ ہیلتھ ہے, اور شفا جو ہے اس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ ڈیتھ یا جو بری خبر ہے, کھڈا ہے مختلف زبانوں میں. تو اس لیے میں نے کہا کلیریفیکیشن دے دیں, کیا پتا آگے ماں باپ. آپ شفا ہیں یا شفا ہیں؟ میں شفا ہوں ویسے, پتہ کر لینا چاہیے نا بھائی بندے, SHIFFA. اور کیا پتا لوگوں نے آگے مطلب شفا رکھنا ہو, بچوں کا نام بچیوں کا نام اپنے, تو ان کو میں بتا رہی ہوں. آپ کے راستے میں لوگ شفا ڈالتے ہوں گے, پھڈے بناتے ہوں گے, آپ کی پاپولیرٹی سے جل کر میرا خیال ہے نا, ایسا ہوتا ہوگا, یہ ہو سکتا ہے. کھڈے تو ہر جگہ تیار ہوتے ہیں, بالکل کھڈے ضرور ہوتے ہیں. ہم نے آئل ڈال دیا تھا, آئل میں انین ڈال دیے سلائس, اور اس میں ہم تھوڑا سا سوٹے کریں گے اسے تاکہ تھوڑے سے نرم ہو جائیں. اور پھر اس میں ہم یہاں پہ ہمارے پاس چاپ ٹماٹر رکھے ہوئے ہیں, ہم وہ شامل کر دیں گے. پھر سارے مسالے اس میں شامل کریں گے, اور آخر میں بالکل برین ہم اس میں ڈالیں گے. اچھا میں برین کا بتا دوں, میں نے اس میں ہلدی ڈالی تھی اور پانی ڈالا تھا, اسے بوائل کر کے رکھ دیا تھا, اور پھر اسے صاف کیا, اور اس کی جو چھوٹی چھوٹی سی وینس ہوتی ہیں انہیں صاف کر لیا ہے. تو یہ تو بالکل تیار ہو جائے گا جلدی. بس ہم اس میں باریک کٹے ہوئے ٹماٹر شامل کر دیتے ہیں اور سارے اسپائسز شامل کر دیتے ہیں. تھوڑا سا پانی ایڈ کریں گے تاکہ تمام مسالے اچھی طرح پک جائیں. زیادہ مسالے نہیں جاتے, صرف اس میں ہم ڈالیں گے یہاں پہ لال مرچوں کا پاؤڈر ہے 1 کھانے کا چمچ, اور اس میں جائے گا کوٹا ہوا زیرہ جو کہ ڈرائی روسٹ ہوا ہوا ہے. ساتھ اس میں ہم شامل کریں گے لہسن ادرک کا پیسٹ 1 کھانے کا چمچ, اور ہم اس میں شامل کریں گے سالٹ حسب ضرورت. صحیح, بس اور کچھ نہیں شامل کرنا. یہ شامل کرنے کے بعد ہم اس میں کراچی میں نہیں جی بالکل نہیں کرنا. میں ابھی یہی پوچھ برین مسالہ, کیونکہ رومینہ صاحبہ آپ نے بہت مزے کا بنتا ہے. بالکل نہیں, میں نے تو ویسے پوچھا ہے بھائی. اچھا دیکھیں سیٹ پہ اس وقت اس گھنٹے میں نا جو بھی کسی سے غلطی ہوتی ہے وہ روزہ ورڈکٹ ہو جاتا ہے کہ روزہ لگ گیا. اوکے, اور وہ غلطی مجھ سے تو ہوتی نہیں ہے, وہ تو زیادہ اکثر شفا سے ہوتی ہے. آپ کو پتہ چلے گا. ہاں عائشہ یہ بتائیں کہ رومینہ یہ پوچھ رہی ہیں کہ یہ جو لاہوری ڈش ہے یہ کراچی میں کیا کر رہی ہے؟
ये कराची में क्या कर रही है कि आके कराची में और जितने भी और शहर हैं वहां तक ये रेसिपी पहुंच सके, इसलिए कराची तक आई है। वाह वाह वाह, ये मेरा ठीक है, पैगाम अब हम मोहब्बत है ना, साथ जहाँ ही तक दूसरी कढ़ाई ले लेते हैं। पहुंचे मेरा पैगाम जो है वो ब्रेन मसाला है, जहाँ तक पहुंचे ये मामला यानी कि है। वो चाह रही है कि ब्रेन मसाला खाएं और ब्रेन बनाएं। और ब्रेन में कुछ ताकत आए, ऐसा कुछ होगा आयशा? जी, अब साथ ही सेकंड रेसिपी भी स्टार्ट कर देते हैं। यहाँ मैं ले रही हूँ ऑल पर्स मिल्क। अच्छा, पहली रेसिपी जो है वो आपने दिखा दी ना, अब जरा आप एक, मैं आपसे चाहूंगा जरा आप थोड़ा सा आप रुके। हाँ, पहली ये रेसिपी तो आपकी हो गई, हम जरा वो हैदराबाद की तरफ भी हमें जाना है। हैदराबाद में जिस तरीके से खूबसूरत अफ्तार होता है ना, उसका जरा मामला हमें कुछ दिखाना है। और हमारा जो हैदराबाद में जो खूबसूरत सा एक हमारे जो रिपोर्टर साहब ने एक हमारे लिए एक डिटेल कुछ भेजी है, वो जरा हम देखना चाहते हैं। तो हम ज़रा देखते हैं, हमारा सेगमेंट है शहर शहर गांव गांव। जी बिल्कुल, माह रमज़ान में शाम होते ही इफ्तारी की तैयारियों का सिलसिला शुरू हो जाता है। और अगर हैदराबाद के शहर की बात करें तो हैदराबाद के जो शहरी हैं वो इफ्तार के दस्तरखान पर ज़्यादा से ज़्यादा लवाज़मा आते हैं, चाहे वो नमकीन के और मीठे के। कोशिश करते हैं कि इफ्तार के दस्तरखान की रौनक है वो ज़्यादातर हो। इस वक्त अगर बात करें तो शाम होती है हैदराबाद में इफ्तारी ख़रीदारी का सिलसिला शुरू हो जाता है। फ्रूट की ख़रीदारी होती है, जैसे मुख्तलिफ़ इक़साम के फ्रूट्स होते हैं, जो शहरी अपने मनपसंद फ्रूट ख़रीदते हैं और इफ्तार के दस्तरखान की रौनक को बढ़ाते हैं। अगर इसी तरह नमकीन लवाज़मात की बात करें तो उसमें पराठे हैं, चिकन के समोसे हैं, आलू के समोसे हैं, साथ साथ मुख्तलिफ़ इक़साम के रोल हैं, जिसमें चिकन के रोल, वेजिटेबल रोल शामिल है, मैक्रोनी के रोल शामिल है। इसी तरह अगर साथ साथ बात करें तो हैदराबाद के दही बड़े और लौंग छोड़े खासा मशहूर हो चुके हैं। जो उसकी भी पुदीने वाली चटनी होती है वो खासा लौंग छोड़े जो स्पेशल बेसन से तैयार किए जाते हैं वो खासा शौक से खाए जाते हैं। और अगर हैदराबाद के शहरियों के पास इफ्तार में दस्तरखान पर फ्रूट चाट ना हो तो इफ्तार को अधूरा समझा जाता है। साथ साथ इसके अलावा अगर बात करें मीठे की तो इफ्तार के वक्त जो इमरती और जलेबी है उसका भी खासा इस्तेमाल किया जाता है। तो शाम होती है हैदराबाद के जो मुख्तलिफ फ्रूट्स के स्टॉल हैं और नमकीन आइटम के स्टॉल हैं, समोसे वगैरह के, वहाँ पर शहरियों की कसीर तादाद नज़र आती है और कोशिश की जाती है कि ज़्यादा से ज़्यादा इफ्तार की दस्तरखान की रौनक है उसे बढ़ाया जाए। न सिर्फ घरों में इफ्तार की जाती है बल्कि शाहराहों पर मुख्तलिफ समाजी तंजीमों की जानिब से, हैदराबाद के नौजवानों की जानिब से टेंट भी लगाए जाते हैं और जो मुख्तलिफ शाहराएँ होती हैं वहाँ पर जो वहाँ से गुजरने वाले रागीर होते हैं, मुसाफिर होते हैं, उन्हें भी इफ्तार कराई जाती है। जबरदस्त, अली रज़ा ने हमें हैदराबाद ऐसी मेन्यू सुनाई है कि बस कवाली हो गया। आपका जाना हुआ है कभी हैदराबाद? नहीं, मैं अभी तक सिफा आपका? मेरा हैदराबाद जाना हुआ है। अच्छा। आप लेके चले और क्या, काफी एक दफा, बहुत पहले, काफी पहले। अच्छा, काफी पहले आप लेके चलें फिर चलते हैं। सन 2005 में अवैस में हैदराबाद गई थी। हो ख्वाहिश तो मेरी बहुत है हैदराबाद जाने की। बड़ा तारीखी शहर है और जिस तरीके से अभी अली रज़ा ने हमें बताया, खानों के मामले में भी तारीख रकम कर सकते हैं यहाँ जाके हम। जी आयशा जी, यहाँ पे बस मैंने ऑल पर्स का मिल्क ले लिया था, उसे बॉईल करने के लिए रख दिया है, थोड़ा गर्म होगा। यहाँ मैं डालडा कलौंजी ऑयल दोबारा शामिल कर रही हूँ कढ़ाई में, क्योंकि मैं करूँगी मखानों को फ्राई और फिर थोड़ा सा उसे ब्लेंड करूँगी, कुछ साबित भी रहने दूंगी ताकि वो अच्छे से फ्लेवर आए उसका खीर में। रुबीना, आपकी फेवरेट मैंने ले लिए है यहाँ रमजान में मेरी मुझे सादा खाना अच्छा लगता है, कुछ भी सादा। अच्छा, आई एम नॉट मीट लवर, लेकिन कि मुझे सभी अच्छा लगता है, कुछ खास कुछ भी बस खा लें। सही। अच्छा हो। आयशा, आपको अपनी अच्छा पसंद के अपनी डिशेस पसंद है आपको, या आप किसी और की डिश भी खा लेती हैं? जी, जाहिर सी बात है मुझे अपनी ही पसंद है। अच्छा। लेकिन मैं किसी और की भी खाती हूँ तो उसकी तारीफ करती हूँ। अच्छा, बुरा भी हो, अगर मतलब अवैस भी पकाएगा तो आप तारीफ करेंगी? जी बिल्कुल करना पड़ेगा, क्योंकि ये मेरे होस्ट हैं। ये देखें, जिस जुमला कह दिया ना, जी बिल्कुल करना पड़ेगा, ये तो लगा दी उन्होंने बात। बस नहीं, ये मैं कराची जाऊंगा और इनकी ये जो डिशेस हैं ये खाऊंगा और फिर तारीफ करूंगा, फिर देखें इनकी भी दिल से। डाला क्या है वैसे? ऑयल में डाला है आपने आयशा? जरा बताएं ना, ये क्या कर रही है? जी, ऑयल में डाला है मैंने इसे। जी, ये मखाने हैं और ये से मैंने ऑयल में डाला है, इसे थोड़ा सा ड्राई रोस्ट करूंगी। ये असल में पंजीरी वगैरह बनती है ना, उसमें ये होते हैं, पंजीरी वगैरह बनती है तो उसमें शामिल किए जाते हैं। ये हेल्थ के लिए बहुत अच्छे हैं और ज़्यादातर जो स्ट्रॉन्ग बोन वगैरह होती है उसके लिए इस्तेमाल किए जाते हैं। गुड। तो इसमें क्या क्या चीज़ें शामिल हैं वो फिर आप हमें एक ब्रेक के बाद बताइएगा, ठीक है? हम एक ब्रेक लेकर आते हैं और फिर आप बताइएगा कि ये जो रेसिपी है ये मुकम्मल करते हैं हम, ठीक है? मिलते हैं एक छोटे से ब्रेक के बाद। वेलकम बैक टू द शो नाजरीन। जी आयशा, हम वापस आ गए हैं और आपके पास भी आ गए हैं, बताएं जी कहाँ तक पहुंची?
जी बिल्कुल, दूध मैंने गर्म कर लिया था, फिर मैंने मखानों को फ्राई किया और उसे चॉपर में थोड़ा सा कूटा, ज़्यादा नहीं देके आपको लग रहा होगा मोटे मोटे से पड़े हुए हैं, और उसे दूध में डाल के मैं पका रही हूँ। और इसमें थोड़ी सी मैं चीनी ऐड पड़े हुए से तो मुझे खान साहब का बयान याद आ गया, वो कसम से मुझे भी अभी यही याद आ रहा था, वो बंडल आइलैंड ये सिंध हुकूमत के पास ऐसे ही पड़ा हुआ था। ये भी जजीरा है खीर का जो पड़ा हुआ है आपके सामने। वाह वाह वाह, मखाने पड़े हुए हैं इसके अंदर। अच्छा, ये मैं डालूंगी इसके अंदर कलाकंद, सही, और इसे थोड़ा सा सही हेवी डाइट क्या डालूंगी, क्योंकि मैं कलाकंद का इस्तेमाल कर रही हूँ, इसलिए चीनी मैंने बिल्कुल कम डाली है मैं, और इसलिए। अच्छा आयशा, ये बताएं कि कलाकंद और बर्फी में फर्क क्या है? ये मैं जेन्युइन सवाल कर रही हूँ, मेरे कान में किसी ने बोला कि पूछें। हाँ, कलाकंद जो होती है ना, वो बिल्कुल दूध को पका के उसे इतना ड्राई कर लेते हैं और फिर उसमें चीनी ऐड करते हैं, और बर्फी जो होती है उसमें ना खोए के साथ तैयार की जाती है, और फिर इसमें ना पिसी हुई चीनी का बुरादा शामिल किया जाता है। वाह, ये दिस इज द शेफ, लोगों को पता चला, ये है शेफ। और ये जो आपने मालूमात दी है कि रहती दुनिया तक लोगों के लिए करामत साबित होगी, वाकई बहुत वाकई अहम आपने मुद्दा जो है अच्छा, है। अब इस इलायची, हाँ बताएं। अब इसमें छोटी इलायची का पाउडर शामिल करते हैं, और इस खीर में जो सबसे अहम इंग्रेडिएंट्स जाता है वो जायफल जवत्री का पाउडर है, इस तरह से बिल्कुल बारीक पीसा हुआ है, उसे हम इस तरह से डालेंगे। सिर्फ एक चुटकी हमने डाला है ताकि इसका बस अच्छा सा अरोमा आ जाए, और बस ये तैयार है। थोड़ी सी पक्के की गाढ़ी होगी, हम इसमें केवड़ा एसेंस शामिल करेंगे। यहाँ हम आपको दिखाते हैं ब्रेन मसाला, ब्रेन मैंने शामिल कर दिया था, और इसे थोड़ा सा मिक्स करेंगे। ब्रेन जो है वो बॉयल हुआ था, हमने 3 मिनट उसमें हल्दी डाल के बॉयल किया था, और ये इस तरह से बस तैयार है। थोड़ा सा इसकी स्लो हीट करते हैं, आ जाते हैं हम इसे कवर करके सब रोसों के चिकन पकोड़ों पे। सब रोसो लाया है बहुत सारी मज़ेदार वैरायटी, और इनकी कचौरियाँ जो मैंने डे 1 तली थी पहले रमज़ान को, बहुत मज़े की थी। अंदर जो डब्बा खोल के रखा करें, हुआ था चिकन। आपने ये डब्बा खोल के रखा, आपको डब्बा खोलने में बहुत टाइम लगता है भाई। डब्बा हम कैसे खोल सकते हैं? हमें दिखाना है, कैमरे पर दिखाना है ये डब्बा खोल कर, यही बात है। तो डब्बा खोल के दिखाना है कि हम क्या बना रहे हैं जी। सबरोसो के चिकन पकोड़े पैकेट खोल लिया है, और ये चिकन जी सबरोसो के बिल्कुल तैयार है। इसे बस हम फ्राई करेंगे और निकालेंगे, और सॉस के साथ रोज़ा खोलते ही इंजॉय करेंगे। सब रोज़ों की बहुत सारी वैरायटी है, इनके कबाब हैं, सीख कबाब है, गोला कबाब है, और जो नया इंट्रोड्यूस करवाया है वो उन्होंने करवाया है चिकन कचौरी, क्योंकि कराची में चिकन कचौरी बहुत कम मिलती है, लाहौर में तो जगह जगह मिल जाती है, लेकिन और शहरों में बहुत कम मिलती है। तो ये वाली जो मसला है वो इन्होंने हल कर दिया है। तो ये सबरोसो का डब्बा इस्लामाबाद में भी मिल जाएगा हमें? थोड़ा कीमत तो वही होगी ना, बढ़ा तो नहीं देंगे, ट्रांसपोर्टेशन फी ऐड कर देंगे। कहना चाहिए सबरोसो ने सबकी जिंदगी को आसान कर दिया ना, आसान कर दिया, इसीलिए पूछ रहा हूँ कि सबरोसो परोसो, सहरी अफ्तार दोनों में। गुड लाइन फॉर सबरोसो, अच्छी लाइन है ये। सबरोसो आप सबको परोसो। क्या बात है, वाह वाह, अच्छा ठीक है। तो आपने पकोड़े भी डाल दिए, आपकी ये तीनों डिशेस जो है वो मुकम्मल हो गई। वाह वाह वाह, गरम क्विक चीज, हाउ क्विक, माशाल्लाह कंप्लीट हो गई है। हम खीर को भी सर्व कर देंगे, और अपना ब्रेन मसाले को भी सर्व कर देंगे, सब चीजें। खीर का जरा रिकैप तो कर दें जल्दी से, क्या कुछ डाला आपने? सही है। अच्छा, हमें 1 मिनट बाद ब्रेक पे जाना है। ये ब्रेक जो है हमारी इफ्तार की ब्रेक है, या अभी हमारे पास वक्त होगा वापस आकर वापस आएंगे हम? ठीक है, ठीक तो है। बस जल्दी से आप ये मखाने वाली जो क्रीम है, खीर है, इसको वो कर दें। रोजा लग रहा है, ये रोजा लग रहा है, मैंने कहा था ना गलती होगी। जी आयशा, खीर की रेसिपी बताइए। जी, मैंने दूध गरम किया था, मखाने जो लिए थे उन्हें फ्राई किया था, उन्हें हमने चॉपर में थोड़ा सा चॉप किया है, थोड़ा सा ज़्यादा नहीं करना, उसे दूध में डाला, उसमें मैंने चीनी डाली है थोड़ी सी, क्योंकि मैं कलाकंद भी डाल रही हूँ। अगर आप कलाकंद ना डालें तो चीनी डालें, खोया भी डाल सकते हैं, बर्फी जो आपके पास हो आप वो डाल सकते हैं। फिर इसमें मैंने जो एसेंस डाला है, वो जो इसमें बेहतरीन टेस्ट आएगा वो जायफल जवत्री का पाउडर है, छोटी इलायची का पाउडर है। बस आखिर में केवड़ा एसेंस शामिल करूँगी। और ये पकौड़े भी बिल्कुल तैयार हो रहे हैं, और यहाँ पे ब्रेन मसाला भी तैयार हो रहा है। ब्रेक के बाद आएंगे, सारी चीजें तैयार होंगी। वाह वाह वाह, जबरदस्त, बेहतरीन बेहतरीन। ठीक है जी, तो फिर ब्रेक पे चलते हैं, ब्रेक के बाद दोबारा हाजिर होते हैं। वेलकम बैक टू द प्रोग्राम नाजरीन। आयशा, आपकी तरफ आ रहे हैं। तकरीबन जितनी आपने डिशेस बनानी थी आज, जो मजमा सजना था आपकी तरफ, वो सज गया है मेरा ख्याल है। जी बिल्कुल बिल्कुल तैयार है। खीर भी बस मैं उसे डिश में निकाल रही हूँ, थोड़ा सा गाढ़ा कर रही थी, और ये हो गई है गाढ़ी।
और इसे हम करेंगे सर्व। ऊपर से इसमें जाएंगे बादाम, पिस्ते का। आराम से भाई, गरम है हो जाता है आयशा, आराम से, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, मैं दूर हूँ। हाँ, आपके देखें कपड़े जो हैं वो साफ हो। तो 3 रोजादारों की इस खीर को नजरें लगी हैं, उसके साथ तो यही होना था। ये हुआ होगा आयशा, यही हुआ। कुछ ना कुछ होता था ना, ऐसा खीर पे नजर लग गई है। हाँ, कोई बात नहीं, देखें ये तो सब होता है। यहाँ पे आप देख जिंदगी लें, में मामलात खीर है हैं। जो अभी तो आपकी अम्मी माँ मौजूद नहीं थी, वरना डांटती हैं आपको। ये क्या कर ये दिया? भी तो है कि कितने एहसन तरीके के साथ नहीं, आपने इसको समेट लिया। हाँ, अम्मी समझ डांटती नहीं, अम्मी फौरन मुझे प्यार करती है, मेरी बच्ची जली तो नहीं। और अभी देख के स्क्रीन पे मुझे यही फिक्र हो रही होगी कि ये अभी चुप है। जिनकी अम्मियाँ होती ये हैं देखिए, अम्मियाँ ऐसे ही होती निकाली हैं। है और इसमें मैंने गुड, बादाम, पिस्ते, काजू, किशमिश डाल दिए। ये इसमें सर्व कर दिए, खीर बिल्कुल तैयार है। जबरदस्त। आज की और तीनों आप रेसिपीज और तैयार आपकी है। बस जो बाकी रेसिपीज भी बता दें जरा। हाँ, उसका रिकैप भी दे दें आयशा। जी, ब्रेन मसाला आप देख सकते हैं। ऊपर से मैंने उसमें मेथी डाला था, सूखी मेथी, कसूरी मेथी जो होती है, और साथ ऊपर से हरा धनिया है और हरी मिर्चें हैं। साथ हमारे सबरोसों के चिकन पकौड़े भी तैयार हैं और खीर भी बिल्कुल तैयार है। हाय, ये जो आपने पकौड़ों का नाम लिया ना आखिर में, बस ये इसने दिल जीत लिया। पकौड़ों के बारे में तो मैं ये ईमान रखता हूँ कि हर मज़हब से, हर मसलक से, हर फ़िरक़े से ताल्लुक़ रखने वाला शख्स जो है वो पकौड़ों पर फरिफ्ता है, बिल्कुल मोहब्बत करता है। वो पकौड़े हर शख्स खाता है। जी बिल्कुल, दस्तरखान तो सजता ही नहीं रमज़ान का जब तक के पकौड़े ना हो। बहुत शुक्रिया अदा करेंगे आयशा, आपने वाकई आज ज़बरदस्त दस्तरखान सजाया। क्या बात है। अच्छा, ये चूँकि मैं तो पकौड़ों के हवाले से बात कर रहा था, लेकिन ऑन अ सीरियस नोट अगर मैं ये आपसे पूछूं रोमीना साहिबा, कि बहुत तब्दीली आती है इंसान की ज़िंदगी में, हम जो बात कर रहे थे सवालात लोग करते हैं, ये सवाल भी आपसे लोग करते होंगे यकीनन कि आप इस्लाम लेकर आई हैं, तो अब आप किस मसलक से हैं, आप किस फ़िरक़े से हैं, ये क्या जवाब देती ज़्यादा हैं? होता है। शादी के बाद दूसरा सबसे बड़ा सवाल यही होता है जी। उसमें देखें, मसलक का जहाँ तक ताल्लुक है, मैंने जो कुरान पाक को पढ़ा है उसमें तो मैंने किसी मसलक को नहीं पढ़ा। और मैं समझती हूँ कि अगर मौला अली पे को यकीन रखने से अगर आप पहले तशरीह हो जाते हैं तो चले वो भी सही। और अगर जो आप अहले सुन्नत की, अगर आप सुन्नतों को पूरा करने पे आप सुन्नी हैं तो फिर मैं अहले सुन्नत भी। और अगर आप सादगी को करते हैं और आप फिर वहाबी हैं तो फिर मैं वहाबी। तो मैंने तो कुरान पाक को पढ़ा है और उसी के ऊपर जो मैंने पहले भी देखा, क्योंकि देखिए कुरान को जब पढ़ा तो उसके बाद मुझे ये भी अंदाज़ा हुआ कि जो चीज़ें, इट्स अ वन स्टेप फॉरवर्ड विच आई हैव टेकन। सो आई थिंक दैट इज़ द ब्यूटी विच वी हैव टू लर्न। और जितना, और उसके बाद औरत के बारे में जितना, बिल्कुल, क्योंकि मैं वो पूछना चाह रही थी आपसे कि औरत के बारे में लोग ये तासुर जाता है कि भाई इस्लाम जो है वो लिमिट कर देता है, वो घर से बाहर नहीं निकल सकती, कमा नहीं सकती, नौकरी ना करे। जबकि अल्लामा इकबाल ने ये बात की थी कि मैंने जब कुरान को पढ़ा और अगर मैं मुसलमान ना होता तो मुझे लगता कि ये औरत ने लिखी है किताब। आपने बिल्कुल ठीक कहा है शिफा, जो अल्लामा इकबाल की आपने बात को कोट किया। कुरान पाक में जितना औरत को ना सिर्फ के हक दिया गया है, और मर्द को भी वैसे तो बहुत दिया गया है, शादियां और मतलब जो, लेकिन औरतों को बहुत ज़्यादा अपलिफ्ट किया है, ये बात बिल्कुल सही है। मैं समझती हूँ कि औरत को जितना राइट इस्लाम में दिया गया है उसकी मर्जी के मुताबिक, इवन कि अगर वो आपके बेटे को या बच्चे को दूध पिलाती है उसकी भी उजरत तक का जो है वो जिक्र किया गया है। और मैं समझती हूँ औरत को तो बड़ा मालदार भी किया गया, मजबूत भी किया गया है कि वो माँ बाप को भी, माँ बाप का भी फर्ज है कि वो उसको हक दें, शौहर का भी, बहन मतलब औलाद का भी। तो यू नो दिस इज समथिंग विच इज वेरी मच, औरत को, इस्लाम इज अ लिबरल रिलीजन जो औरत की मर्जी को मुकद्दम समझता है। अब मतलब इन अ वे, मेरे लफ्जों में शायद कुछ वो अगर हो तो आई एम सॉरी फॉर दैट, कि शादी भी कहा गया है कि आप उस औरत का हक है। और जहाँ तक आप एम्पावर करने की बात है तो आप देखें हज़रत खतीजा जब हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास शादी का पैगाम लेकर आई थी तो वो बिजनेस करती थी, तो क्या उन्होंने उनको रोका? और फिर उसी तरह से आगे भी हम देखते हैं दीन की तबलीग में कितनी मुआविनत। तो मेरे ख्याल में ये जिस किस्म की अनफॉर्चुनेटली हमें समझने की ज़रूरत है, क्योंकि मैं समझती हूँ कि अगर इस्लाम को हम सिर्फ जो इस्लाम कुरान पाक में लिखा गया है बिल्कुल उसको लफ्ज़ ब लफ्ज़ समझ कर चलते रहें, बिल्कुल आपकी ज़िंदगी वैसे ही है। फिर आप हर फ़िरक़े से आज़ाद हो जाते हैं, फिर आप सिर्फ मुसलमान होते हैं और मुसलमान। इसीलिए तो मैंने कहा कि इस्लाम कबूल करना ज़रा मुश्किल है, मुसलमान होना आसान है, क्योंकि बहुत सारे लोग हैं जो छोटी छोटी वजूहात की बिना पर जो है वो रिलीजन को चेंज करते हैं। तो फिर आप देखें कि वो कहाँ से कहाँ हो जाते हैं, और हमारे जैसे जो लोग बगैर उसके आते हैं वो फिर, बट एनीवेज अल्लाह इज़ बीइंग सो काइंड। हमारी दुआ ये है कि इसी तरीके से आपका ये सफ़र आसान रहे। और अब हमें जाना है जी इस्लामाबाद की इफ्तार की तरफ।
ویلکم بیک ٹو دا پروگرام ناظرین. اب ہمارے پروگرام میں لے کر چلتے ہیں آپ کو, کچھ بچوں سے ملاقات کراتے ہیں اور ان بچوں کی آج روزہ کشائی ہے. جی لگائیں, تصویریں لگائیں ان کی, اور ہم آپ کو نام بتاتے ہیں کہاں سے انہوں نے اپنی تصویریں ہمیں بھجوائی ہیں, وہ بھجواتے ہیں. نمبر بھی بتا دیتا ہوں میں آپ کو, 0311117822 اس پر آپ بھیج سکتے ہیں بچوں کی تصاویر. زینب سلطان ہے جی راولپنڈی سے, انہوں نے بھی پہلا روزہ رکھا ہے ماشاءاللہ. اور نائم محمود یہ اسلام آباد سے ہیں, انہوں نے بھی پہلا روزہ رکھا ہے, ٹوپی ووپی پہن کے انہوں نے بڑی اچھی تصویر کھنچوائی. احمد کامران انہوں نے روزہ رکھا ہے اور ان کی بہنیں ہیں غالباً اور یہ شامل ہو گئی ہیں موٹیویشن کے لیے ساتھ ہیں. زبردست. صفی الرحمان انہوں نے بھی جی روزہ رکھا ہے, لاہور سے ان کا تعلق ہے. اور اس کے علاوہ جی کون ہے جی ہمارے ساتھ, میرب عدنان اسلام آباد سے, انہوں نے بھی روزہ رکھا. چھوٹی لگ رہی ہیں ماشاءاللہ. یہ تمام بچے جو ہیں اللہ تعالیٰ ان کے روزے قبول کرے اور ان کی عبادتیں اور ان کے والدین کی جو کوششیں ان کو بھی قبول کرے. اب ہمیں کہاں جانا ہے جی؟ اب ہمیں جانا ہے جی ہمارے پروگرام کا ایک اور بڑا خاص سیگمنٹ ہے بصیرت. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی خاتم المرسلین وعلی آلہ واصحابہ اجمعین. قرآن کریم میں اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا وَلِلَّهِ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى فَادْعُوهُ بِهَا. سب سے اچھے نام اللہ کے ہیں, پس اسے ان ناموں سے پکارو. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے, اے اللہ میں تجھے ہر اس نام سے پکارتا ہوں جو تیرا نام ہے. شروع میں جیسا کہ آپ دیکھتے ہیں جب بھی دعا مانگی جاتی ہے تو کہا جاتا ہے الحمدللہ رب العالمین, اور پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پڑھا جاتا ہے. کوئی بھی دعا آسمان پر اس وقت تک قبولیت حاصل نہیں کر سکتی جب تک اس کے ساتھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر بھیجا ہوا درود شامل نہ ہو. ایسی دعا معلق ہو جاتی ہے آسمان اور زمین کے درمیان جس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر بھیجا جانے والا درود نہ ہو. اور دعا میں یہ بھی ہو کہ میرے اللہ تیرے علاوہ تو میرا ہے کوئی نہیں, اگر تیرے سے بھی نہ مانگوں گا تو کس سے مانگوں گا, تیرے سامنے بھی التجا نہ کروں تو کس کے سامنے التجا کروں, تیرے سامنے بھی عرض نہ کروں تو کس کے سامنے عرض کروں, تجھے نہ سناؤں تو کس کو سناؤں, اور کوئی اور تو میرا سننے والا بھی نہیں ہے, تو ہی سننے والا ہے, تو ہی حاجت روائی کرنے والا ہے, تو ہی میری مشکلوں کو حل کرنے والا ہے, تو ہی مجھے رزق دینے والا ہے, تو ہی مجھے اولاد دینے والا ہے, میری غلطیوں اور کوتاہیوں کو معاف کرنے والا بھی تو ہے, ستار العیوب بھی تو ہے, غفار الذنوب بھی تو ہے, معافی دینے والا بھی تو ہے, کرم کرنے والا بھی تو ہے, تیرے علاوہ میرا کوئی نہیں ہے. اور یقین کامل ہو کہ میرا اللہ میرا خالق, میرا مالک, میرا رازق, میرے عیبوں پہ پردے ڈالنے والا مجھے خالی ہاتھ نہیں لٹائے گا. انا ظن عبدی بھی, میں اپنے بندے کے گمان کے ساتھ ہوں, جیسا گمان کرتا ہے ویسا سلوک کرتا ہوں. اور جب یہ یقین کامل ہے کہ میرا اللہ ہے, اسی اللہ کے سے میں نے مانگنا ہے, تو جب اللہ پر توکل کی تو اللہ کیا فرما رہے ہیں, وَمَن يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ. اور جو کوئی اللہ پر بھروسہ کر لیتا ہے تو وہ اللہ اس کے لیے کافی ہے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, تم میں سے کسی کی دعا اس وقت قبول کی جاتی ہے جب تک وہ جلد بازی نہ کرے. یعنی اس نے دعا کی اور اب گلہ شروع کر دیا کہ میں نے تو دعا کی, میری اللہ نے دعا سنی نہیں, میری اللہ نے دعا مانی نہیں. یہ گلہ نہ کرے, وہ دعا کہیں نہ کہیں اللہ کے پاس قبولیت کے دائرے میں ہے, یہاں نہیں تو آخرت میں, آخرت نہیں تو مناسب وقت میں اس دعا کی قبولیت اور اس کا اجر آپ کو ضرور مل جائے گا. ایک اور روایت حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہے کہ جب بھی تم کوئی دعا کرو اللہ تعالیٰ سے
तो कतई तौर पर तलब करो, बेयकीनी के साथ ना तलब करो, कतई तौर पे तलब करो कि अल्लाह आप मुझे ये अता कर दें, और आपसे ज़्यादा कौन अता करने वाला है, आपको कोई रोक नहीं सकता है। मैं आपका बंदा हूँ, मेहरबानी कीजिए, मैं आपके दरबार में आया हूँ, मैं आपके दर का मंगता हूँ, मैं आपसे मांग रहा हूँ, आप मुझे अता फरमा दीजिए। और अल्लाह ने कुरान में ये वादा किया है, वक़ाल रब्बुकुम उदऊनी अस्तजिब लकुम, अरे बंदों से कह दो मुझसे मांगे मैं कबूल करूँगा। अपने रब से हर लम्हा दुआ कीजिए, अल्लाह तबारक व तआला इन रहमत वाले अय्याम को हमारे लिए जो है सआदत के और मग़फ़िरत के और बख्शिश के अय्याम बना दे, और हमारी तमाम जायज़ हाजात को पूरा फरमा दे, और हर तरह के शरूर से हमें महफूज फरमा दे। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन। आज की ट्रांसमिशन में नाजरीन इतना ही। कल तक के लिए हमें इजाज़त दीजिए, फिर मुलाकात करेंगे। अल्लाह हाफिज़।